السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاء اللہ عزیز کچھ واقعات جو ہے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, کیونکہ ہم ایک ایسی جگہ بیٹھے ہیں اور اس جگہ پہ جب ہم بیٹھتے ہیں یا ایسی جگہ ہم جب جمع ہوتے ہیں اکیلے میں, تو قرآن میں جو واقعات اللہ رب العزت نے بیان کیے ہیں ان واقعات میں بہت ساری عبرتیں ہیں اور صحیح ماحول بھی ہے. میں انشاء اللہ عزیز کچھ واقعات آج آپ کے سامنے جو ہے رکھنے کی کوشش کروں گا. جہاں تک قرآن کے واقعوں کا تعلق ہے, پہلے تو یہ بات ہم دیکھیں گے کہ ان واقعات کے فوائد کیا ہے, جو قرآن جو واقعات بیان کرتا ہے اس کے فائدے کیا ہم دیکھیں گے. اس سے ہوں گا یہ کہ ہم کو یہ پتہ چلے گا کہ اللہ رب العزت نے جو قرآن میں قصص جس کو کہیں گے, سٹوریز کہیں گے, واقعات کہیں گے, یہ کیوں بیان کیا, اس کا مقصد کیا ہے. ورنہ ہوتا ایسا ہے کہ ہم بہت ساری بار بیٹھتے ہیں, قصے کہانیاں لوگ بیان کرتے ہیں, لیکن اگر وہ واقعے کا مقصد کیا تھا, مورل آف دا اسٹوری جس کو بولیں گے, کہ واقعہ کیوں بیان کیا گیا, اگر وہ نہ پتہ ہو تو پھر اس واقعے کا صحیح فائدہ ہم اٹھا نہیں پاتے ہیں. تو اللہ رب العزت نے قرآن میں بہت سارے واقعات بیان کیے, جس کی مثال میں یوں دوں گا کہ ایک والد جو اپنے بچوں کو بنانا چاہتا ہے وہ ان کو ویسے واقعہ سناتا ہے. جیسا کہ اگر کوئی والد یہ سوچتا ہے کہ میرا بچہ ڈاکٹر بنے, تو وہ ڈاکٹرز کے بڑے بڑے جو ڈاکٹرز گزرے ہیں ان کی محنت, مشقت, جو تکلیفیں انہوں نے سہی اور جو کامیابی انہوں نے حاصل کی, وہ واقعہ سناتا ہے. بچہ بڑا ہوتا ہے, اس میں جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ بھی ڈاکٹر بنے. کوئی شخص اگر اپنے بچے کو انجینئر بنانا چاہتا ہے تو وہ بڑے بڑے انجینئرس کے واقعہ سناتا ہے, کہانیاں اور اس کی پوری تفصیلات, اس کی تعلیم, وہ کس گاؤں سے تھا, کس مشقت میں, محنت میں سٹرگل کر کے پڑھا, پھر اس کے بعد وہ کیا بنا وہ سکھاتا ہے. اللہ رب العزت ہم سے کیا چاہتا ہے, وہ ہمیں کیا بنانا چاہتا ہے, یہ اہم چیز ہے. کیونکہ اللہ نے جو واقعات قرآن میں سنائے وہ چاہتا ہے ہم ویسے بنے, اس لیے واقعات سنائے. جیسے کہ پیرنٹس والدین بچوں کو واقعات سناتے جو بنانا چاہتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ایمان والوں کے واقعات سنائے, بالخصوص ایمان میں جو سب سے اعلیٰ درجے کے لوگ تھے جن کو انبیاء کہتے ہیں, پہلے ان کے واقعات, پھر انبیاؤں پہ ایمان لانے کے واقعات, ان کی محنتیں اس دین کے لیے, ایمان کے لیے, اسلام کے لیے, ان کی مشقتیں, ان کی کوششیں, جو تکلیفیں ان کو اس پر آئی, اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے ان کو کیا دیا اس دنیا میں اور آخرت میں ان کے لیے کیا ہوں گا, یہ ہے اصل. دوسرا, یہ واقعات جو قرآن کے ہیں یہ واقعات صرف سٹوریز نہیں ہے کہ ہاں سن لیے ماشاء اللہ ایک واقعہ شروع ہوتا ہے, ایک بچہ پیدا ہوتا ہے اور اس بچے کو مارنے کے لیے بادشاہ مکمل کوشش کر رہا ہے, پھر بچہ پیدا ہونے کے بعد اسی بادشاہ کے گھر میں پلتا اور بڑا ہوتا ہے اور ایک پورا قصہ چل رہا ہے, پھر اسی بچے کے ہاتھوں اس کی حکومت ختم ہو جاتی ہے. تو ہم نے تو سن لیا ماشاء اللہ زبردست کہانی تھی, اچھی سٹوری تھی, اچھا واقعہ قصہ تھا اور معاملہ ختم ہو گیا. ایسا نہیں ہے. یہ واقعہ جب قرآن بتا رہا ہے ایک بچے کا جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے مثال کے طور پر, جن کو مارنے کے لیے فرعون نے سب کچھ کوشش کر لی اور ان کی پیدائش سے پہلے وہ ہر سال بچوں کو مارتا گیا, لیکن اللہ کا کرنا دیکھیے, جس سے وہ ڈرتا تھا وہ بچہ انہی کے گھر میں گیا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, وہیں پلے اور بڑھے. تو اس میں ہمارے لیے بہت ساری نصیحتیں, وہ یہ ہے کہ سب سے برے حالات میں بھی, سب سے برے حالات میں بھی اللہ تعالیٰ جس کو بچانا چاہتا ہے اس کو بچا لیتا ہے, یہ اس کی عبرت ہے. اسی طرح ان واقعوں میں نصیحتیں ہوتی ہیں, عبرت کے لیے نصیحتیں, مطلب جب ان واقعات کو ہم قرآن کے سنتے ہیں تو ہمیں بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں, نصیحتیں ہوتے ہیں, اس میں لیسنس ہوتے ہیں, اسباق ہوتے ہیں, چیپٹرس ہوتے ہیں, جن کو جب ہم سنتے ہیں تو اس سے ہم بہت سارے زندگی میں کیا عمل کریں وہ ہدایتیں حاصل کرتے ہیں. جیسا ایک مثال دیتا ہوں, ابھی واقعات ہم سنیں گے انشاءاللہ آگے کوئی ایک. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام, قرآن نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ بیان کیا. جب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا قرآن نے واقعہ بیان کیا تو جب ان کو عزیز مصر نے, مصر کے بادشاہ نے ایک پوزیشن دی کہ آپ کو پوزیشن لیجیے, بادشاہ تو وہ نہیں تھے لیکن پوزیشن دی کہ آپ کچھ, میں ملک میں آپ کو حصہ دار بنانا چاہتا ہوں, کو پوزیشن پوسٹ دینا چاہتا ہوں, کیا لیں گے؟ تو انہوں نے کہا مجھے خزائن الارض, زمین سے جو چیزیں نکلتی ہے اس کا وزیر بنا دیجیے. تو ایک طرح سے جب خزائن الارض انسان کے کنٹرول میں آ جاتے ہیں تو آٹومیٹیکلی بہت سارا پاور وہ گین کر لیتا ہے اور بنی اسرائیل کو بہت سارا فائدہ ہوا اس کی وجہ سے. اور اس کے بعد نتیجہ یہ ہوا
کہ بنی اسرائیل کے پاس حکومت آئی لیکن ان کی پھر خرابیوں اور برائی کی وجہ سے بعد میں فرعون کے دور آنے آنے تک وہ غلام بھی بن گئے۔ تو یہاں پتہ چلا کہ اگر قوم کو کوئی فائدہ ہو سکتا ہے ایمان والوں کو اور آپ کو کوئی موقع دے رہا ہے کہ کوئی آپ پوزیشن لے، ٹھیک ہے، عموماً اعتبار سے ذمہ داری لینے سے منع کیا گیا ہے لیکن اسپیشل کیسز میں ذمہ داری بڑھ چڑھ کے لینا چاہیے جب لگتا ہے کہ ہم امت کا، قوم کا، لوگوں کا، ایمان والوں کا فائدہ پہنچا سکتے ہیں۔ یوسف علیہ السلام نے فوراً ذمہ داری لی، امپورٹنٹ پوزیشن لی، ایک دم خزائن الارض جس کو کہیں گے، جو بھی زمین سے نکلتا ہے اس کی ذمہ داری لے لی۔ بہت سارے اس کے اندر جو ہے نصیحتیں ہوتی ہیں، وہ ہمیں ذہن میں ہونا چاہیے۔ اب آگے بڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ان واقعات کو کیوں سنایا، اللہ تعالیٰ خود کیا بولتا پہلے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ یہ تو ہم نے ایک جنرل بات لی کہ ہاں یہ یہ فائدے ہیں، یہ یہ اس سے نتیجے نکل سکتے ہیں، لیکن اللہ کا بھی کچھ مقصد ہے، اللہ تعالیٰ کیا چاہتا ہے ان واقعات سے، کیوں اس نے سنایا، اس کے کچھ ریزنز ہیں، وہ ریزنز بھی انشاءاللہ ہم دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آئیے کچھ وجوہات دیکھتے ہیں، قرآن کیا کہتا ہے اس تعلق سے، ٹھیک ہے۔ پہلی چیز تو یہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے ان واقعات سنا کر گزشتہ قوموں کے حالات بیان کی کہ پہلے جو قومیں گزری ہیں ان کے کیا حالات تھے، یہ اس کا ایک مقصد ہے واقعہ سنانے کا، جس کے تعلق سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کیا جا رہا ہے۔ قرآن کے اندر سورہ یوسف سورہ نمبر 12 اس کی آیت نمبر 3 اللہ فرماتا ہے، نَحْنُ نَقُصُّ عَلَيْكَ أَحْسَنَ الْقَصَصِ بِمَا أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ بِمَا أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ هَذَا الْقُرْآنَ وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ مِنَ الْغَافِلِينَ کا ترجمہ ہے، ہم آپ کے سامنے بہترین بیان پیش کر رہے ہیں، بہترین قصص، قصہ بیان کر رہے ہیں، سب سے خوبصورت، سب سے اچھا واقعہ بیان کر رہے ہیں۔ اور آگے فرمایا، اس لیے کہ ہم نے آپ کی جانب یہ قرآن وحی کے ذریعے نازل کیا ہے اور اس سے پہلے یقیناً آپ کو یہ واقعہ، یہ قصے نہیں معلوم تھے، آپ غافل تھے اس سے۔ تو ایک تو پچھلی قوموں کے حالات بتانا، واقعہ سنانے کا مقصد قرآن خود بیان کر رہا ہے، ٹھیک۔ دوسرا وہ یہ ہے کہ پہلے جو اقوام گزری ہے، جو انبیاء گزرے ہیں، ان کے حالات سے ہمیں باخبر کرنا، ان کے ساتھ کیا حالات گزرے، کیسے کیسے تکلیفوں سے گزرے، ان حالات سے ہم کو خبر دینا کہ کیا ہوا ان کے ساتھ۔ چونکہ ایسا بہت ساری بار ہوتا ہے، آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ آپ جب گھر میں بیٹھتے ہوں گے، جمع ہوتے لوگ، تو بولتے ہم نے سنا پہلے ایسا ہوتا تھا، تو پھر بڑے بولتے رک جاؤ رک جاؤ رک جاؤ، ایسا نہیں تھا، ایسا تھا، وہ خبر دیتے ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے بھی بہت سارے واقعات سنا کر پچھلی خبریں دی، جیسا کہ ایک ایگزامپل مثال دیتا ہوں، یہودیوں نے سوال کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اصحاب کہف کون تھے۔ اب اصحاب کہف کون تھے، اللہ نے پھر خبر دیا کہ وہ کون تھے، ایسا ایسا یہ یہ واقعہ تھا۔ تو پچھلی قوموں کی حالات سے باخبر کرنا، ٹھیک ہے۔ تیسرا مقصد دیکھیے جو قرآن بتاتا ہے یہ واقعات کا، قصص کا، وہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیا جانا، ان واقعات کے ذریعے تسکین دینا۔ وہ کیوں؟ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت آپ کو ملی، ایمان کے تعلق سے لوگوں کو بتایا، تو لوگوں نے آپ کے ساتھ وہی سلوک کیا جو انبیاء کے ساتھ ہوتا ہے، تکلیف دینا، ستانا، جو اچھے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ جب اچھا کام کوئی کرتا ہے، برے لوگوں کو چیز اچھی نہیں لگتی، وہ تکلیف دیتے، ستاتے ہیں، وہی ہوا، ستایا گیا، تکلیف دیا گیا۔ ایک مرتبہ صحابہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مشرکین مکہ نے بہت ظلم کر لیا ہم پر، اب آپ کیا کیجئے؟ جو قرآن واقعات آ رہے ہیں نا، نوح علیہ السلام نے بدعا دے دی قوم کو، ہاں، پھر یونس علیہ السلام کی قوم کے لیے عذاب کے بادل بھیجے گئے، پھر عاد اور ثمود کے ساتھ کیا ہوا، تو آپ بھی کیا کیجئے، ایک بدعا دے دیجئے، اس لیے کہ بہت تکلیف دے دی قوم نے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا، جو تم سے پہلے کے لوگ تھے، جو تم سے پہلے ایمان والے تھے، ان میں سے جب کوئی شخص ایمان لاتا، اللہ پر بھروسہ کر لیتا، ایمان لا لیتا کہ ایک رب ہے، اسی کی عبادت ہو، وہی سب کچھ کرنے والا ہے، تو اس کے آرے سے دو ٹکڑے کر دیے جاتے بیچ، لیکن وہ چیز اس کو ایمان سے نہیں پھرتی، اس زندہ انسان کے گوشت سے اس کی کھال الگ نکال لی جاتی، ادھیڑ دی جاتی، مطلب لوہے کی کنگیاں چلائی جاتی، لیکن وہ بھی ان کو ایمان سے نہیں پھرتی، ہے نا۔ تو صحابہ سمجھ گئے پچھلوں کے واقعات ہمارے لیے تسلی ہے، وہی پوائنٹ یہاں چل رہا تھا، مطلب یہ کہ اللہ کی سنت اور طریقہ رہا ہے، جب لوگوں نے ایمان کا دعویٰ کیا، اللہ نے ان کا ٹیسٹ کیا، یہ ضروری ہے۔ دنیا میں بھی کیا ہوتا ہے، کوئی ایک شخص آپ کے پاس آئے ایک پیلا ٹکڑا لے کر اور کہے کہ میں بہت ابھی پریشان حال ہوں، یہ دو تولے کا ہے، 20 گرام کا ہے، لے لو، قیمت تو جو ہے 25-50 ہزار چل رہی ہے تولا،
आप थोड़ा कम दे दो ले लो, लेकिन तो क्या आप बोलेंगे नहीं मेरा दोस्त है मजबूर है लो पीला टुकड़ा ले लो 50,000 ले लो, करेंगे आप बोलेंगे ठीक है आजमा लेते चल के उसके बाद मैं ले लूँगा ख़रीद लूँगा, है ना, यही करेंगे ना। तो अल्लाह ताला भी जब लोग ये दावा करते हैं हम ईमान लाए तो उनको टेस्ट करता है आजमाता है, क्योंकि सहाबा बहुत एक जिसको कहेंगे अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे थे इस्लाम से पहले, बहुत अच्छी ज़िंदगी मतलब दुनिया में एतबार से कोई हलाल और हराम की तमीज़ नहीं, किससे शादी हो किससे शादी ना हो कोई तमीज़ नहीं, बच्चों के साथ जो सलूक करना किया जा रहा है, लोगों को जुल्म किया जा रहा है। इस्लाम आने के बाद उन पर कितनी आजमाइश है, देखिए आप, ज़मीन गई जायदाद गई दौलत गई बीवी गए बच्चे गए ख़ानदान गया, हत्ता कि मक्का भी चला गया एक ज़माने में, और अपने घर से निकल कर उनको दूसरे शहरों में जाना पड़ा। मदीना जाने के बाद भी सुकून नहीं, मुख्तलिफ तकलीफ़ें दी गई तो जंग लड़ना पड़े डिफेंस अपना करना पड़ा। तो अल्लाह ताला की सुन्नत है वो लोगों को आजमाता है, और इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और हमको ये पिछले जो वाक़यात आ रहे हैं कुरान में इसीलिए सुनाए जा रहे हैं कि जो तुम सुनो इन वाक़यात को तो सुकून मिले तुमको। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से देखिए अल्लाह क्या फरमाता है कि आपको तसल्ली मिले। अल्लाह फरमाता है रसूलों के सब अहवाल हम आपके सामने आपके दिल की तस्कीन के लिए बयान फरमा रहे हैं, आपके पास इस सूरत में हक पहुँच चुका है जो मोमिनों के लिए नसीहत और वाज़ है। सूरह हूद सूरह नंबर 11 आयत नंबर 120-120। तो अल्लाह ताला इन वाक़यात को सुनाकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तस्कीन दे रहा है। अब इस दौर में मुझे और आपको इन वाक़यात को सुन के तसल्ली हासिल करना चाहिए कि ऐसी आजमाइशों से अभी अल्हम्दुलिल्लाह हम नहीं गुजरे जो पिछली कौमें गुजरी। हमने इस्लाम के लिए तो अभी कुछ भी नहीं किया, ये देखो इन लोगों ने क्या क्या किया। तो इससे तसल्ली मिलती है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली और सहाबा को मिली। आइए और एक फ़ायदा क्या है इसका, वो ये है इबरत और नसीहत इससे हमें मिलती है इन वाक़यात से। इबरत और नसीहत, इबरत कौन सी शक्ल में, जो लोग ईमान नहीं लाए अपने पैदा करने वाले का इकरार नहीं किया मनमानी की जिसकी चाह इबादत की जब चाह इबादत की जैसे चाह इबादत की हलाल और हराम अपने दिल से बनाया ज़िंदगी ही गुजार लिया फिर चला गया, मतलब उनके वाक़यात हमारे लिए इबरत है। जैसा फिरौन मनमानी किया गर्क हो गया डूब के मर गया, तो इबरत है हमारे लिए। और इसी तरह नसीहत क्या है, जो ईमान लाए देखो माशाल्लाह उनके साथ क्या हुआ दुनिया में क्या हुआ और आखिरत में क्या मिलने वाला है उसके तस्करे भी है उसके अंदर। तो इबरत है नसीहत है अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है इसके ताल्लुक़ से जो कुरान में फरमाता है। और ये आयत जो है सूरह यूसुफ सूरह नंबर 12 आयत नंबर 111 में अल्लाह फरमाता है इनके बयान में अक्ल वालों के लिए यकीनन नसीहत और इबरत है। कुरान के जो इन वाक़यात के अंदर अक्ल वालों के लिए नसीहत और इबरत है, इसलिए मैंने शुरू में कहा इन वाक़यात से हमको बहुत सारी चीज़ें हासिल करना है। और इन वाक़यात का एक फ़ायदा क्या कुरान बयान करता है, गौर व फ़िक्र की दावत देते हैं ये वाक़यात। गौर व फ़िक्र सोचना पाउंडर जिसको बोलते हैं गौर करना फ़िक्र करना वाक़यात से बहुत सारी चीज़ें निकालना और अमली ज़िंदगी में लाना है। लेकिन एक सवाल ये आ सकता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद अब हमको दूसरे अम्बियाओं की ज़िंदगी से क्या लेना है, तरीक़ा तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही होगा, इनकी हिकमतों को इस्तेमाल करना है हमको, वो जो हिकमत अल्लाह ने इनको सुझाई थी उस वक्त वो हमको ले लेना है, तरीक़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ख़ुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने इन नबियों के तरीक़े पर अमल करने का हुक्म दिया। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान फरमाता है सूरह अनाम सूरह नंबर 6 आयत नंबर 90 में उलाइकल लज़ीन हदल्लाहु फबिहुदाहु मुख्तदी। आयत का तर्जुमा है उलाइकल लज़ीन हदल्लाह, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे पहले के जो नबी गुजरे हैं रसूल गुजरे हैं मैसेंजर्स अपोस्टल जो गुजरे हैं वो हिदायत पर थे, फबी हुदा हु मुख्तदी आप उनकी हिदायत की पैरवी करना। मुख्तदी कहते हैं पीछे चलने वाले, जैसे नमाज में बोलते हैं ना इमाम और मुख्तदी पीछे चलता है, इमाम ने अल्लाह अकबर कहा उसने भी अल्लाह, इमाम ने रुकू किया उसने भी रुकू किया, इमाम खड़ा हुआ उसने भी खड़ा, इमाम सजदा किया उसने भी सजदा किया, मुख्तदी। उलाइकल लज़ीन हदल्लाह आपसे पहले की नबी हिदायत पर थे, फबी हुदा हु मुख्तदी पैरवी करो उनके तरीक़े की। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया भी। तो अल्लाह सुब्हान तआला कुरान फरमाता है उलाइकल लज़ीन हदल्लाहु फबिहुदाहु मुख्तदी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमा रहा है कि आपसे पहले की नबी हिदायत पर थे अल्लाह की तरफ से, आप उनकी हिदायत की पैरवी कीजिए। हमें क्या करना है, इन वाक़यात से नसीहतें हासिल करना इबरतें लेना है। और तरीक़ेकार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को होंगे मतलब कोई भी चीज़ के अंदर, लेकिन हिकमतें ली जा सकती है। इसकी एक मिसाल देता हूँ, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का है, अभी मुसलमान मक्के में दाखिल नहीं हुए मक्के से बाहर रुके हुए हैं, ठीक है। अबू सुफियान जो कि मक्के के लीडर हैं ईमान नहीं लाए थे, अभी इस वाक़े के बाद वो लाते हैं, मतलब फतेह मक्का से एक दिन पहले दो दिन पहले वो ईमान लाते हैं सिर्फ।
رات میں آتے ہیں اور مسلمان دوسرے دن صبح جانے والے مکے میں آ کر کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میری قوم کو چھوڑ دو، غلطی بھی ہم سے جو بھی ہو. آپ نے فرماتے اب تو نہیں، معاہدہ توڑ دیا تم نے، اب تو جنگ ہوں گی یا پھر ہم کو مکہ لینا پڑے گا. اس لیے کہ معاہدہ یہ تھا کہ ہمارے آدمی کو تم نہیں چھڑو گے اور تمہارے آدمی کو ہم ماریں گے. اور انہوں نے قتل کیا کچھ صحابہ کا. اب وہ وہاں سے نکلے، ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس گئے. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہا کہ میں کیا کروں ایسا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرنے والے، کل پلاننگ کیا ہے تم لوگوں کی؟ کیا وہی کروں گے جو سلوک ہوتا ہے مکے میں، یا وہی سلوک کروں گے جو عربوں میں ہوتا ہے کہ جب کوئی قوم کسی پہ حملہ کرتی ہے تو سارے مردوں کو مار دیا جاتا ہے، عورتوں کو غلام بنا لیا جاتا ہے، بچوں کو بیچ دیا جاتا ہے، یہ ہوتا ہے، کیا ہونے والا ہے؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کیا فرماتے ہیں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ تو ایک دوست ہی دوست کو اچھے سے پہچانتا ہے. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت جگری دوست، بہت جگری دوست. تو کہا مجھے ایسا لگتا ہے کل کیا ہونے والا، سنو کل محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ اعلان کرنے والے ہیں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ کیا امید کرتے ہو تم مجھ سے، آج کیا سلوک کروں؟ ابو سفیان کو اس کا اندازہ تھا کہ جنگ بدر میں ہم انہیں کچھ نہیں کر سکے، جنگ احد میں معاملہ برابری کا رہا، ابھی بھی کچھ حل ہونے والا نہیں. اور اب یہ دو جنگیں آپ دونوں کے درمیان ہو چکی تھی، پھر اور بھی جنگیں تھیں لیکن یہ بڑی جنگیں جس کو ہم کہہ سکتے. تو وہ سمجھ چکے تھے کہ مسلمانوں کو شکست دینا ممکن نہیں ہے، اور اب تو مسلمانوں کی بڑی تعداد تھی. اب جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے تو کہا ابوبکر صدیق نے، مجھے ایسا لگتا ہے اعلان ہوں گا، تو تم کیا کرنا جب یہ اعلان ہوں گا؟ تو یہ کہہ دینا ہم آپ سے وہی امید کرتے ہیں جو یوسف کے بھائیوں نے یوسف سے امید کی تھی، بس یہ بول دینا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں داخل ہوئے، پوچھا آج تم کیا امید کرتے ہو میرے سے؟ تو فوراً ان کو پہلے سے پتا تھا کیا بولنا ہے، کہہ دیا وہی امید کرتے ہیں جو یوسف کے بھائیوں نے یوسف سے کی تھی. کیا امید تھی یوسف کے بھائیوں کی یوسف سے علیہ السلام؟ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کیا کیا تھا ان کے ساتھ؟ ظلم کیا تھا، مارنے کی سازش کی تھی، قتل تو نہیں کیا تھا لیکن سوکھے کنویں میں ڈال دیا تھا، اس لیے کہ ایک بھائی نے بولا کہ قتل کرنا اچھا نہیں دکھتا، چھوڑ دو خود مر جائیں گے اندر. جب یوسف علیہ السلام بادشاہ بن گئے، ذمہ دار بن گئے مصر کے، تب وہ چھوٹے تھے جب انہوں نے وہ کوشش کی تھی، یہ بڑے ہو کے بھائیوں کو پہچان لیا، بھائی نہیں پہچان سکے، لیکن آپ نے سب کو معاف کر دیا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جاؤ آج سب کو معافی ہے، سب کو معافی ہے، جو ابو سفیان کے گھر میں اس کو معافی ہے، ہماری کوئی جنگ نہیں اس سے، جو کعبے میں ہے اس سے جنگ نہیں ہے آج کو، جو گھر کے دروازے کے پیچھے ہے اس سے کوئی جنگ نہیں. تو پتہ چلا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کیا وہی کیا نا، پچھلے انبیاء ہدایت پر تھے نا، استعمال کیا گیا. تو یہ واقعات جو ہے یہ عبرتیں ہیں، نصیحتیں ہیں، اس پر عمل کرنا ہے، ان کی حکمتوں کو استعمال کرنا ہے، اس میں بہت اچھے اچھے لیسنس ہیں ہمارے لیے، اس کو معمولی نہیں سمجھنا چاہیے ہم نے. جیسا ہوتا ہے نا کہ قصہ پڑھے ہو ماشاء اللہ بہت اچھی اسٹوری تھی رات میں پھر سو گئے، بلکہ اس سے ہم کو بہت ساری چیزیں سیکھنا ہے. ٹھیک، اب جو انبیاء تھے جن کے واقعات میں آپ کے سامنے رکھوں گا ایک کے بعد ایک، یہ انبیاء جو تھے یہ اللہ کے چوزن پیپل جس کو بولتے ہیں، چنندہ لوگ تھے، سلیکٹڈ پیپل، چوزن پیپل جس کو کہیں گے. اور نبی کیا ہوتا ہے پہلے بتا دیتا ہوں میں، نبی کیا ہوتا ہے، انسانوں میں سے ایک انسان ہوتا ہے، اللہ اس کو چن لیتا ہے. ٹھیک ہے، اس کو عربی مصطفیٰ اسی لیے کہتے ہیں، مطلب اس کو اللہ نے چن لیا، چن لیتا ہے اور اس تک وحی کرتا ہے تاکہ انسانیت کو بتا دے ان کا رب ان سے کیا چاہتا ہے. تو یہ انبیاء کیوں آتے ہیں، سب سے پہلا ان کا کام ہوتا ہے توحید کا پیغام انسانیت کو دے، بنانے والا جس نے بنایا ہے اسی کی عبادت میں لوگوں کو لگائے. شیطان کی اور دوسری چیزوں کی جو عبادت ہے دنیا میں لوگ کرتے ہیں اللہ کے علاوہ یا اللہ کے ساتھ، ان سے ان کو روکے، یہ مقصد ہوتا ہے. اس کے لیے وہ ہر ممکن جد و جہد کرتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے خاندان، ایسے لوگوں میں کیوں بھیجا گیا جو کافر تھے، ایمان والے نہیں تھے؟ تو دیکھیے اللہ رب العزت کی سنت ہے، اس کا اپنا ایک طریقہ ہے ہر چیز کے لیے. کچھ انبیاؤں کو اس نے ایسے گھرانوں میں بھیجا جو پہلے سے ایمان والے تھے، جیسا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، ان کے والد ایمان والے نبی. پھر اس کے بعد اسحاق علیہ السلام کے بیٹے جو ہے یعقوب علیہ السلام، ایمان والے نبی. یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، ایمان والے نبی، ایسا بھی مثال ہے. لیکن خود ابراہیم علیہ السلام کو لے لے، تو وہ ایسے گھر میں آئے جن کے والد بت فروش، بت پرست، اور ایک بت خانے کے ذمہ دار بڑے تھے، اس کو چلاتے تھے اور عبادتیں کرتے تھے وہاں. تو یہ اللہ کا اپنا طریقہ، اپنی ایک سنت جس کو کہیں گے، کہ وہ جس کو جہاں چاہتا ہے
وہاں سے چنتا ہے، چاہے پھر وہ خاندان مسلم ہو چاہے وہ خاندان غیر مسلم ہو یا کافروں کا ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال ہم جو باتیں دیکھ رہے تھے وہ یہی تھا کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام چوزن پیپل ہوتے ہیں، چنے ہوئے لوگ، اللہ اپنی توحید کے لیے ان کو بھیجتا ہے تاکہ لوگوں کو بتائے کہ اللہ کی عبادت کی جائے، اس کے علاوہ کسی کو شریک نہ کیا جائے، شرک سے لوگوں کو روکے۔ اس کام میں انبیاء حد سے گزر جاتے ہیں، اتنی محنت اور انتھک کوشش کرتے ہیں، اسی کو انتہا نہیں۔ لیکن یہ بات بھی دیکھی گئی، انہیں اتنا ستایا گیا، اتنی تکلیفیں دی گئیں کہ شاید کسی انسان کو اتنی دی جاتی اتنی ان کو دی جاتی، انبیاء کو، نبیوں کو۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ حق کا پیغام دیتے ہیں نا، تو تکلیفیں ہوتی ہیں۔ تو کسی پر جھوٹ کا الزام لگایا گیا، کسی پر نعوذ باللہ پاگل ہونے کا الزام لگایا گیا، کسی پر جادوگر اور کاہن ہونے کا الزام لگایا گیا، کسی پر زنا کا الزام، جیسا کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام۔ لیکن انہوں نے سب کچھ برداشت کیا اللہ کے لیے، ٹھیک ہے، اور دعوت کا کام کرتے رہے تمام ظلموں کے بعد۔ پھر جو قوم ایمان لائی، اللہ نے دنیا میں بھی کامیاب کیا، آخرت میں بھی کامیاب کیا۔ اور جو قوم ایمان نہیں لائی، دنیا میں بھی ناکام رہی اور آخرت میں بھی ناکام رہی۔ دنیا کے عذابات بھی آئے ان پر، انشاءاللہ ہم دیکھیں گے جب واقعات، اس میں یہ بات آئیں گی، دنیا کے عذابات بھی آئے، آخرت کی تو پکڑ بہت ہی سخت ہے ان لوگوں کے لیے۔ اب دیکھیے کتنے انبیاء دنیا میں آئے۔ اس تعلق سے جو ایک حدیث، ایک روایت ملتی، وہ یہ ہے کہ دنیا میں 124,000 سے زیادہ انبیاء اور رسول آئے، جس میں سے 313 یا 315 کا ایک اس میں الفاظ آتے ہیں، وہ رسول گزرے ہیں۔ اصل یہ ہے کہ ایک بات صرف سمجھانے کے لیے، ہر رسول نبی ہوتا ہے لیکن ہر نبی رسول نہیں ہوتا ہے۔ مطلب یہ کہ جتنے رسول ہیں وہ نبی بھی ہوتے ہیں اور رسول بھی ہوتے ہیں، لیکن سارے نبی رسول نہیں ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نبوت دیتا ہے، اور نبوت میں نبی میں سے کچھ لوگوں کو رسول بناتا ہے، تو رسول جو بھی بنتا ہے نبی تو ہوتا ہی ہے۔ رسول کا مطلب نبی سے زیادہ ہوتا ہے۔ ہاں، وہ رسول اس کو کہتے ہیں جس کو یا تو نئی شریعت ملی یا تو اس پر کتاب نازل ہوئی۔ ہاں، مطلب نبوت تو سب کو ملی، چاہے رسول ہو چاہے نبی ہو، نبوت نبی تو مطلب وہ نبوت سب کو ہی ملتی ہے۔ نبوت میں جس کو کتاب ملی وہ رسول ہو گیا، نبوت میں جس کو نئے احکام ملے رسول ہو گیا، نبوت کے علاوہ مکمل نئی شریعت ملی جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، تو یہ ہو گئے رسول۔ 124,000 میں سے ایک روایت کے مطابق صرف 313 رسول تھے، باقی سب نبی تھے۔ ذکر تو دونوں چیزوں کا ہے، کتابوں میں جو ذکر ہے دونوں کا ہے، مطلب رسول بھی ہے نبی بھی ہے۔ جیسا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام پہلے نبی تھے جو انسانیت کی طرف بھیجے گئے، لیکن نوح علیہ الصلوۃ والسلام پہلے رسول تھے جو انسانیت کی طرف بھیجے گئے۔ سمجھے آپ، آدم علیہ السلام کا تو اور بھی انبیاء آئے، لیکن نوح علیہ السلام وہ نبی تھے جو رسول بنے۔ تو یہ تھوڑا سا فرق ہوتا ہے کہ ہر رسول نبی تو ہوتا ہی ہے، لیکن ہر نبی رسول نہیں، تب نبوت کے بعد ایک رسالت والا درجہ۔ اور علماء اس کے تعلق سے اور بھی بحث کرتے ہیں، میں نے آپ کو ایک دم جس کو ہم کہیں گے ایک عام زبان میں کہا، یا تو نئی شریعت، نیا احکام یا نئی کتاب لاتا ہے وہ، یا تو پرانی کتاب کو ریوائز کر کے، جیسا توریت کہی، عیسیٰ علیہ السلام آئے اور ریویژن ہوا انجیل کی شکل میں، نیا پرانے احکامات کو جدید کیا گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھوڑا سا دونوں کے اندر جو ہے فرق ہوتا ہے۔ تو ہم واقعے کو آگے لے کر چلتے ہیں، اور آج میں آپ کے سامنے جو ہے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ رکھتا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام ساری انسانیت کے والد ہیں، فادر ہیں، باپ کی حیثیت رکھتے ہیں، بابا انس جس کو کہیں گے، انسانوں کے باپ ہیں۔ اور قرآن نے بھی سب سے پہلے انہی کا واقعہ بیان کیا، تو ہم بھی آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو لیتے ہیں پہلے، کیا واقعہ تھا آپ کا، جو کہ ہمارے والد تھے، ہمارے باپ ہے، سارے انسانیت کے باپ ہے، چاہے ان کے اولاد میں سے کوئی ان کو مانے یا نہ مانے، مسلم ہو یا کافر ہو، ٹھیک ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن ان کی اولاد ہے، اور انہی کی وجہ سے ہم سب ایک دوسرے کو آدمی بولتے ہیں، آدم کی اولاد آدمی ہوتا ہے۔ تو چلیے انہی کے واقعے شروع کرتے ہیں۔ یہ پہلے نبی ہے جن کا واقعہ اللہ رب العزت نے قرآن میں بیان کیا، مطلب ان کے نام کو اللہ نے قرآن میں 25 مرتبہ لیا ہے، واقعہ تو اس سے زیادہ ٹائم آیا ہے، لیکن 25 مرتبہ اللہ نے قرآن میں نام لے کر بیان کیا کہ یہ ہے آدم، اور آدم ایسے، اور آدم کے تعلق سے یہ، اس طرح سے نام لیا ہے۔ اور واقعہ اس سے بھی زیادہ بار قرآن نے جو ہے تذکرہ کیا ہے۔
اصل دیکھیے اللہ رب العزت یہ بات طے کر چکا تھا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نبی بنیں گے، اور اللہ رب العزت کو پتہ تھا آدم یہ خطا کریں گے، ٹھیک ہے، اللہ کے علم میں تمام باتیں تھیں۔ تو اللہ نے پہلے انسان کو نبی بھی بنایا، یہ اس کی اپنی چوائس تھی، اللہ کی اپنی پسند تھی کہ وہ پہلے انسان کو نبی بھی بنانا چاہتا تھا۔ اور ایک بات یاد رکھی، انبیاء بھی انسان ہوتے ہیں، تو ان سے بھی چھوٹی موٹی غلطیاں ہوتی، خطا ہوتی ہے۔ تو آدم علیہ السلام نبی تھے لیکن انسان تھے، انسان تھے اس سے خطا ہونا لازم ہے، انسان خطا کرتا ہے، غلطی کرتا ہے، یاد رکھے۔ لیکن انبیاء گناہ کبیرہ نہیں کرتے ہیں، انبیاء گناہ ملوث نہیں ہوتے، لیکن چھوٹی چھوٹی خطائیں ان سے ہو جاتی ہے، اس کو بولیں گے ایک جنرل مسٹیک جس کو کہتے ہیں، وہ ان سے ہو جاتی ہے۔ آدم علیہ السلام صلاۃ والسلام کو اللہ نے کہا وہ جھاڑ کے قریب مت جانا، بھول گئے، چلے گئے۔ لیکن دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جو ہے، جو اس کا علم ہے، اس کو پتہ تھا یہ ہونے والا ہے، ٹھیک، اس کا علم ہے کہ یہ ہونے والا ہے، مطلب اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو کچھ حد تک محدود مقدار میں فری ول دی ہے، کھلی آزادی دی ہے، کچھ مقدار میں، مکمل نہیں، ٹھیک ہے۔ اور وہ آزادی دینے کے بعد بھی اللہ کو پتہ انسان کیا کرے گا، اسی کو تقدیر بولتے ہیں۔ تو اللہ نے وہ تقدیر لکھ دی تھی، مطلب اس کو علم تھا کہ آدم کو میں بناؤں گا اور وہ یہ خطا کریں گے، دنیا میں جائیں گے، اور پھر ان کے نسل میں ہم انبیاء اور رسول بھیجیں گے تاکہ وہ کافروں کو ایمان کی طرف بلائے، جو اسلام میں نہیں ہے ان کو اسلام کی طرف بلائے، حق کی طرف بلائے، جو حق سے ہٹ گئے مسلمانی ہیں، نام نہاد، جیسا یہود ایک زمانے میں ہو گئے تھے، یہودی مسلمانی تھے لیکن نام نہاد ہو گئے تھے، تو ان کو لائے، اللہ کو پتہ تھا بہرحال، لیکن اس کی حکمت جس کو ہم کہتے ہیں وہ تھی، اس لیے اس نے بہرحال یہ ساری چیزیں ہونا تھی۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ وہیں جنت میں آدم علیہ السلام کو وہ کرتا اور ان کی اولاد میں سے کچھ کو جنت اور کچھ کو جہنم دے دیتا، تو ہم پوچھتے ہیں اللہ کچھ لوگ جنت میں کیوں گئے اور کچھ لوگ جہنم میں کیوں گئے؟ تو اللہ نے کہا دنیا میں جاؤ اور خود دیکھ کے آؤ کہ تم کو کیوں جنت جہنم ڈال رہا ہے، اس لیے کہ تم اعمال ہی ویسے کرنے والے ہو، جس کے جیسے اعمال رہیں گے میں ویسا بدلہ دوں گا۔ لیکن اگر وہیں مل جاتا بدلہ تو ہم بولتے ہیں ارے یہ تو ناانصافی ہوگی، ہم کو یہیں بنا، یہیں پیدا کر دی، جنت میں ڈال دی جہنم۔ تو دنیا ٹیسٹ ہے، امتحان ہے۔ اس کی تفصیلات آدم علیہ السلام کے واقعے میں ہم آگے دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی کیا حکمت تھی اور کیا باتیں تھیں اس کے اندر۔ تو یہ وہ نبی ہے جن کا تذکرہ سب سے پہلے قرآن میں آیا ہے، یہ وہ نبی ہے جن کا نام قرآن نے 25 مرتبہ لیا ہے، ٹھیک ہے، یہ وہ نبی ہے جو ہم سب کے انسانیت کے باپ ہے، والد ہے، ٹھیک ہے، یہ وہ نبی ہے جو سب سے پہلے انسان بھی ہے، ٹھیک، یہ پہلے انسان تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بنایا تھا، یہ وہ نبی ہے یا وہ انسان ہے جو اللہ نے پہلے بنائے تھے، جن کو اپنے ہاتھ سے بنایا، قرآن نے کہا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا، ٹھیک ہے، پھر ان میں روح پھونک دی۔ تو یہ بہت جو ہے بہترین واقعہ ہے، کی وجہ یہ ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں نہیں پیدا ہوئے تھے، جنت میں بنے تھے، جنت میں بنے تھے۔ اب جب جنت میں بنے تھے وہ، ظاہر سی بات ہے جب ہم واقعہ لیں گے تو جنت کے تعلق سے تذکرے آئیں گے، جنت میں اللہ نے بنایا تھا۔ جنت تو ہم سب جانتے ہیں نا کیا ہے، جنت کا عام معنی ہوتا ہے باغ، لیکن ایسا باغ جس کو کسی نے نہ دیکھا، نہ اس کو ہم سمجھ سکتے ہیں، نہ اس کا تصور آ سکتا ہے، اتنا امیزنگ، اتنا خوبصورت وہ باغ ہے، نعمتوں والی جگہ ہے، مطلب سب سے زیادہ نعمتیں اگر کہیں ہیں تو وہ جنت میں ہی، یاد رکھیں، دنیا میں بھی نہیں ہے اور کہیں بھی نہیں ہے، تو جنت ہی یاد رکھیں، سب سے زیادہ سہولتیں، سب سے زیادہ نعمتیں، سب ساری چیز سمجھ لیجیے ایک طرح سے کہا جائے تو وہ جنت ہے، جو الٹیمیٹ ڈیسٹینیشن میرا اور آپ کا ہونا چاہیے، یاد رکھیں۔ کیا نیند آ رہی ہے؟ اتنا اچھا واقعہ شیخ سنا رہے ہیں اور آپ کو نیند آ رہی ہے؟ نہیں بھائی، ویسا تو نہیں ہے نیند آ رہی ہے، لیکن کیا ہوتا ہے، ایک تو رات کا موقع ہے، دوسرا جب اللہ کے کلام انسان سنتا ہے تھوڑی سستی آتی ہے، وہ سستی نہیں ہوتی ہے، سکینت ہوتی ہے، سکون جس کو بولتے ہیں، جب آدمی کوئی چیز سنتا ہے تو اس کو اچھا لگتا ہے، شیطان تاری ہو جاتا ہے، نہیں شیطان نہیں تاری ہوتا ہے، اس کو اچھا لگتا ہے، اور اچھا لگنے کی وجہ سے جو ہے اس کو غنودگی بولتے ہیں، تھوڑا سا نیند جیسی آتی ہے، لیکن اس میں کوئی وہ نہیں ہے، اس لیے کہ یہ سکون کی بنیاد پہ ہوتا ہے۔ ہاں شیطان بھی ظاہر سی بات ہے انسان کو اچھی چیز سے دور کرنے کے لیے تو پوری کوشش کر سکتا ہے، یہ اس کا کام ہے، وہ یہ ہو سکتا ہے شیطان کی چال ہو کے ہٹ جائے، لیکن اللہ کے کلام کی تاثیر بھی ہے کہ لوگ سکون پاتے ہیں، دلوں کو اطمینان ملتا ہے، اور جب سکون طاری ہوتا ہے انسان پر تو ونودگی تھوڑا سا اس کو ایسا سستی جس طرح محسوس ہوتا ہے۔ بہرحال چلیے آگے بڑھتے ہیں، اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ہم کچھ آپ کے سامنے رکھتے ہیں، ٹھیک، اللہ رب العزت نے جو ہے قرآن کے اندر سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 30 سے لے کر 39 32-39 پہلے جو شروع ہو رہا قرآن، یہ واقعہ، اور یہ پہلا ہی واقعہ قرآن کا فرسٹ یہ چل رہا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا اور کہتا ہے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، اب اللہ فرما رہا ہے اور اللہ نے جو ہے فرشتوں کو یہ کہا کہ میں زمین میں اپنا خلیفہ نائب بنانے والا ہوں، خلیفہ سے مراد ایسی نسل
ایسے لوگ جو ایک کے بعد ایک آتے جائیں گے اور پہلے کی پوزیشن دوسری والی لے لیں گے، دوسری کی پوزیشن تیسری والی لے لیں گے، خلیفہ سمجھتے ہیں ایک کے بعد ایک آنے والا۔ اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو شخصیت کو مسلمانوں کا لیڈر بنایا گیا اس کو خلیفۃ الرسول کہا گیا، جو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا لقب تھا، خلیفۃ الرسول، نبی کے بعد آنے والا۔ ٹھیک ہے، تو خلیفہ مطلب ایسی نسل اللہ بنانے والا ہے جو ایک کے بعد آئیں گے۔ اچھا کس کو کہا اللہ نے؟ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے کہ جب اللہ نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین پہ جو ہے خلیفہ بنانے والا، ایک ایسی نسل، ایسی مخلوق جو ایک کے بعد ایک آئیں گی اور پہلے کی پوزیشن اس کے بعد آنے والے لے لیں گے وہ پوسٹ، فرشتوں خبر دی، فرشتوں خبر دی تو اس سے بات تو طے ہو گئی، فرشتے پہلے سے بنے ہوئے، اللہ کی یہ بھی مخلوق ہے لیکن پہلے سے بنی ہوئی مخلوق ہے۔ ٹھیک، اور اللہ تعالیٰ ان کو خبر دے رہا ہے ایک چیز کی کہ میں ایک نسل، ایک مخلوق پیدا کرنے والا ہوں دنیا کے اندر۔ ٹھیک ہے، اصل دیکھیے یہ ہے کہ فرشتوں کے تعلق سے کہ کیا فرشتے اللہ کو دیکھتے تھے، انہوں کو کیسا پتہ چلتا تھا؟ تو فرشتے اللہ کے بہت مقرب بندے ہیں، یاد رکھیے۔ ٹھیک، اس میں سے کچھ وہ ہے جو اللہ کا عرش اٹھائے ہوئے ہیں، کچھ وہ ہے جو وحی لاتے ہیں، کچھ بارش برساتے ہیں۔ ٹھیک، تو ان کا رب انہیں حکم دیتا ہے اور وہ اپنے رب کو جانتے ہیں، اس لیے کہ فرشتے جو ہیں وہ کبھی گناہ نہیں کر سکتے، معصیت نہیں کرتے، منمانی نہیں کر سکتے، خود کی کوئی چوائس نہیں ہے، اللہ نے ان کو بنا دیا اور وہ جو اللہ کہتا ہے وہی کرتے ہیں، مطلب عبادت صرف ان کا مقصد ہے اور اسی میں لگے رہتے ہیں۔ تو فرشتے مختلف کاموں کے لیے بنائے گئے اور وہ جانتے ہیں ان کے رب کا حکم، ان کا رب جو انہیں حکم دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور کہتا ہے قالوا اتجعل فیہا من یفسد، فرشتوں نے کہا ایسی مخلوق کو کیوں پیدا کرتا ہے جو زمین میں فساد کرے، خون مائیں گے ایک دوسرے کا۔ اب کوشچن یہ ہے کہ فرشتوں کو جب اللہ خبر دے رہا ہے میں ایک بنانے والا مخلوق، اور فرشتے بول رہے ایسی مخلوق کیوں بنا رہا ہے جو کیا کریں گی، فساد کریں گی، خون کریں گے، تو یہ فرشتوں کیسے پتہ چلا کہ یہ فساد کرنے والے ہیں یا خون کرنے والے ہیں؟ ہاں، یہ علم تو ان کو کیسا ہوا؟ جی، تو اس کے تعلق سے مفسرین لکھتے ہیں شاید شیاطین، جن جو تھے، جن اللہ نے جنوں کو پہلے پیدا کر دیا تھا، مطلب ابلیس تو تھا ہی، تفصیلات آئیں گی، لیکن دوسرے بھی جن پیدا ہو گئے تھے شاید، اور فرشتے ان کی حالت دیکھ چکے تھے جب انہیں بھیجا گیا تو کتنا لڑا انہوں نے ایک دوسرے سے، تو وہ ایکسپیرئنس کے بنیاد پر وہ بات کر رہے ہیں، فرشتے جو انہوں نے دیکھا اس ایکسپیرئنس کی بنیاد پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسی مخلوق کیوں پیدا کرتا ہے جو زمین فساد مچائے اور کیا کرے، خون بہائے۔ ٹھیک، اللہ نے فرمایا اور فرشتے نے آگے فرمایا اور کہا وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، جبکہ ہم تو تیری تسبیح بیان کر رہے ہیں، تیرا تقدس بیان کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تیری حمد، تیری پاکیزگی بیان کر رہے ہیں، پھر کیا ضرورت ہے اس کی؟ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُ، اللہ نے کہا میں جانتا ہوں میں کیا کر رہا ہوں، تم نہیں جانتے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بنایا، پیدا کیا، پھر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو نام سکھائے ساری چیزوں کے، اور جب کہا آدم علیہ السلام فرشتوں کو کہ بتاؤ اگر تم ان چیزوں کے نام بتا سکتے ہو، فرشتوں نے کہا کہ ہم تو نہیں بتا سکتے، کیوں؟ کیونکہ ہم کو تو اس کا علم ہی نہیں ہے سوائے اس کے جو تو نے دیا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے آدم کو پورے چیزوں کے نام سکھا دیے، چیزیں گزارتی گئیں، آدم علیہ السلام نام لیتے گئے، یہ چیز کا یہ نام ہے، یہ چیز کا یہ نام ہے، یہ چیز کا یہ نام ہے، تو آدم علیہ السلام نام لیتے گئے ایک کے بعد ایک کے بعد ایک چیزوں کے، تب اللہ نے کہا دیکھیں میں نے کہا تھا نا میں جانتا ہوں میں کیا پیدا کر رہا ہوں، تم نہیں جانتے ہو، مطلب اللہ کو علم تھا وہ کیا پیدا کر رہا ہے، کیوں پیدا کر رہا ہے، یہ اس کی حکمت تھی۔ فرشتوں نے جو کہا کہ اللہ کیوں مخلوق پیدا کر رہا، تو یہ وہ جلن سے، حسد سے نہیں کہا انہوں نے، ایک جنرل کوشچن تھا ان کا، اللہ نے ان کو انفارمیشن دی، انہوں نے اس انفارمیشن کے لیے کہا کہ یہ تو ایسا کرنے والی ہے، کیوں پیدا کرتا پھر ایسے؟ فرشتوں کا یہ مقصد نہیں تھا کہ اللہ انسان کو نہ پیدا کرے، لیکن وہ جاننا چاہتے تھے کیوں پیدا کیا جا رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے سوال کروایا، فرشتوں نے سوال کے جواب نہیں دے پائے، علم نہیں تھا ان کو اس چیز کا، آدم علیہ السلام کو علم سکھایا اور کر دیا۔ اس سے ایک بات پر کیا پتہ چلی، انسانیت کو فرشتوں پر بھی فوقیت اس لیے ملی علم کی بنیاد پر، علمی تو تھا نا، ورنہ فرشتے تو ایسی عبادت کرتے اللہ کی جس کے بارے میں ہم انسان تو سوچ بھی نہیں سکتے، رکو تو رکو، سجدہ تو سجدہ، طواف تو طواف ہی چل رہا ہے۔ تو انسانوں کے مقابلے میں فرشتوں کے کم ہے، انسانوں کے مقابلے میں ظاہر سی بات ہے انسانوں کی افضلیت جو اشرف المخلوقات کہتے وہ علم تھا، آدم علیہ السلام کی پہچان تھی علم، ہے نا، تو کوئی ایک انسان جاہل نہیں ہو سکتا کبھی بھی، یاد رکھیں جاہل ہے تو وہ تو وہی صفت ہی نہیں ہے اس میں جس صفت پہ اللہ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، اور اگر اس کو علم ہے تو سب سے پہلے اس کو اس کا علم ہونا چاہیے کہ اس کا بنانے والا کون ہے، اگر وہ نہیں ہے تو پھر اس نے کچھ بھی علم حاصل نہیں کیا۔
جیسے کہ کس نے پیدا کیا انسان کو، وہ سب سے اہم چیز ہے نا، اس سے اہم اور کیا ہو سکتا ہے؟ جو ہم کو کھلاتا ہے، جو پلاتا ہے، دنیا میں احسان کرتا ہے تو اس کا احسان ہم مانتے ہیں. جس نے پوری کائنات بنائی، سب چیزوں کو چلا رہا ہے، ہمارے لیے سب کچھ کر رہا ہے، اس کو پہچاننا ہے. یہ اہم چیز ہے، یاد رکھیں. تو بہرحال جب وہ کر لیا، پھر اس کے بعد اللہ نے حکم دیا فرشتوں کو کہ آدم علیہ السلام کو کیا کرو، سجدہ کرو. جھک جاؤ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے. سجدہ کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا، ٹھیک ہے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے فرشتوں کو کیوں حکم دیا سجدے کا، جبکہ وہ انسان ہے اور ہم جانتے ہیں سجدہ نہیں کیا سکتا. دیکھیے، سجدے کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک سجدہ عبادت اور ایک سجدہ تعظیمی. مطلب ایک سجدہ جو عبادت کے لیے کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور ایک سجدہ جو تعظیم از رسپیکٹ کیا جاتا ہے، سمجھا. تو یہ جو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو فرشتوں نے سجدہ کیا، یہ سجدہ تعظیمی تھا، سجدہ عبادت نہیں تھا. آدم علیہ السلام کی برتری بتانے کے لیے کہ آدم افضل ہے فرشتوں سے، اس لیے یہ کروایا گیا، ٹھیک ہے، اس وجہ سے. اب سوال یہ ہے کہ کیا آج بھی یہ چیز لاگو ہے کہ انسان دوسرے کے سامنے سجدہ کر سکتا ہے؟ تو یاد رکھیے، یہ چیز اب لائق نہیں ہے، اب ایسا کوئی نہیں کر سکتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کچھ صحابی روم جا کے آئے، تو رومی بادشاہوں کو لوگ سجدہ کرتے جب وہ آتے تھے. تو وہ صحابی جب مدینہ آئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، تو انہوں نے بھی وہی کرنے کی کوشش کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر مجھے سجدہ تعظیمی کا حکم دینا ہوتا تو اس امت میں میں بیوی کو دیتا کہ شوہر کو وہ کرے سجدہ تعظیمی، لیکن اس کی اجازت بھی مجھے نہیں ملی. اس امت میں سجدہ تعظیمی کی اگر اجازت ہوتی تو وہ صرف بیوی کو ہوتی کہ شوہر کو کرے، لیکن اس کی اجازت بھی اس امت میں نہیں دی گئی. مطلب ہم لوگوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے، اس آخری امت کے لیے سجدہ عبادت بھی اللہ کے لیے اور سجدہ تعظیمی کسی کے لیے نہیں. مطلب سجدہ تعظیمی ہے ہی نہیں، اس میں صرف عبادت ہے. تعظیمی سجدہ ختم ہو گیا ہمارے لیے، وہ ہمارے لیے نہیں ہے. اب کوئی سجدہ نہیں، مطلب سجدہ ہوں گا تو صرف اور صرف اللہ کے لیے، اب کچھ نہیں باقی. جیسا کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدہ کیا ہے نا ان کے بھائیوں نے، تو وہ تب سجدہ تعظیمی تھا. لوگ بولتے بہت سی بار کہ آج بھی ہم لوگوں کے سامنے جھکتے ہیں، وہ اس لیے جھکتے ہیں کہ وہ سجدہ تعظیمی نہیں. اب سجدہ تعظیمی اس امت میں اگر ہوتا کسی کے لیے، تو وہ صرف اور صرف بیوی کے لیے ہوتا کہ شوہر کو کرے، لیکن اس کی بھی پرمیشن نہیں ہے. اس سے ایک اور بات پتہ چلی کہ شوہر کا کتنا مقام ہے. شوہر کا ایک بڑا مقام دیا اسلام نے اور شریعت نے. عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بھی ہم دیکھتے ہیں کچھ واقعات ملتے ہیں، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بھی ممانعت کر دی. اب یہ سجدہ بھی تعظیم والا کسی کو نہیں ہو سکتا، یہ اس امت میں حرام ہے. اب یاد رکھیں، یہ بات کلیئر ہونا چاہیے ہمارے سامنے. تو یہ سجدہ تعظیمی کا جو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا، سب کے سب سجدہ کر لیے سب نے، سوائے ابلیس کے، شیطان کی، ٹھیک ہے. اس لیے کہ اس نے کیا کیا، آبا واستکبر، اس نے انکار کیا، تکبر کیا. وکانا من الکافرین، اور کافروں میں سو گیا اللہ نے کہا. تو بہت ساری جگہ قرآن واقعہ آتا ہے کہ اس نے کیوں انکار کیا، وجوہات کیا تھی، تمام تر تفصیلات جو قرآن ڈسکس کرتا ہے. ظاہر سی بات، تکبر کرنا گناہ کبیرہ ہے، اور یہ بہت بڑا گناہ ہے، کیونکہ یہ وہ گناہ ہے جو شیطان نے سب سے پہلے کیا. اس نے شرک نہیں کیا، لیکن سب سے پہلا گناہ اس نے کیا کیا، تکبر کیا. تکبر کر کے اللہ کے احکام کو جھٹلایا اور کافر ہو گیا. تو اللہ کے حکم کو جھٹلانا، آدمی کافر ہو جاتا ہے. تو بہرحال ہم نے دیکھا آدم علیہ السلام کا واقعہ، ہم دیکھ رہے ہیں کہ اللہ نے ان کو جنت میں جو ہے بنایا، فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم دیا، ابلیس نے، شیطان نے انکار کر دیا. تھوڑا سا یہاں رک کر ابلیس کے بارے میں دیکھ لیتے ہیں، کیونکہ اس نے انکار کر دیا، تکبر کیا، آبا واستکبر، وکانا من الکافرین، تکبر کیا، انکار کیا، تکبر کیا اور کافروں میں سو گیا. تو ابلیس کون تھا یہ بھی دیکھ لیتے ہیں، کیا وہ فرشتہ تھا؟ کیونکہ حکم تو فرشتوں کا تھا سجدے کا، پھر ہم بول رہے کہ ابلیس نے سجدہ نہیں کیا اس نے اور تکبر کیا. یاد رکھیے، ابلیس کبھی بھی فرشتہ نہیں تھا، وہ جنوں کا باپ ہے. جیسا آدم علیہ السلام بابائے انس ہیں، ابلیس بابائے جن ہیں، مطلب جنوں کا باپ ہے. جن اللہ تعالیٰ کی ایک مخلوق ہے جس کو اللہ نے آنکھ سے پیدا کیا. صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ اللہ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا، جنوں کو آنکھ سے پیدا کیا، اور آدم علیہ السلام کو اس چیز سے پیدا کیا جس کا تذکرہ قرآن میں، مطلب مٹی سے پیدا کیا.
تو فرشتے نوری مخلوق ہے، جن ناری مخلوق ہے، نار آنکھ کو بولتے ہیں، اور انس انسان خاکی مطلب مٹی سے بنی ہوئی مخلوق ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ بابائے جن ہیں، اس بات کو یاد رکھیں۔ قرآن میں آئے تھے کہ سجدے کا حکم دیا فرشتوں کو، تو پھر جن کہاں سے آ گیا اس میں؟ یہ سجدے کا حکم اس کو بھی تھا، کیونکہ عربی کے قاعدے کے مطابق گرامیٹیکلی جب میجورٹی کو خطاب ہوتا ہے تو مائنورٹی انکلوڈ ہوتی ہے اس کے اندر۔ تو یہ اکیلا تھا، لیکن اس کو پتا تھا کہ مجھے بھی حکم ہے، اس لیے تو جب اللہ نے پوچھا تم نے کیوں نہیں کیا، تو اس نے یہ نہیں کہا کہ اللہ آپ نے تو فرشتوں کو بولے میرے کو کہاں بولے، اس نے یہ کہا آدم سے میں زیادہ اچھا ہوں، میں خیر ہوں اس سے۔ کیوں؟ تو آدم کو تو تم نے مٹی سے بنایا، اللہ مجھے آنکھ سے بنایا، اور مٹی کیا ہے؟ پھینکی جائے تو نیچے گر جاتی، اور آنکھ جلائی جائے تو اوپر کی طرف جاتی۔ تو اس نے کہا انا خیر، میں بہتر ہوں آدم علیہ السلام سے، تکبر کیا اس نے۔ تو اس سے ایک بات یہ بھی پتہ چلی کہ تکبر بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑا جرم، اس لیے کہ شیطان کی جو پہلی خطا اور غلطی تھی وہ یہی تھا، جس کو ہم تکبر بولتے ہیں۔ آگے ہم اور کچھ چیزیں اس میں دیکھیں گے تکبر سے کیا نتیجہ نکلا، کہ قرآن میں کتنے نبی ہیں، مطلب کتنے نبیوں کے نام ہیں، ان کے تذکرے ہیں۔ تو قرآن میں کل 25 نبیوں کے تذکرے ہیں، 25 نبیوں کے نام ہیں، ان کا تذکرہ، ان کا ذکر ہے۔ اس کے علاوہ کچھ کے تذکرے نام نہیں ہیں، لیکن جس کو علماء لکھتے ہیں کہ یہ شاید اس نبی کا واقعہ تھا، لیکن نام نہیں ملتا ہے۔ تو اگر نبیوں کے نام سے اگر آپ کو چاہیے تو 25 نام آتے ہیں انبیاؤں کے قرآن کے اندر، اور بائبل میں کچھ نبیوں کے نام آتے ہیں، لیکن واللہ عالم ہم نہیں جانتے، اس میں بھی کچھ تذکرے آتے ہیں، جس کو بہت سارے علماء نے، علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ اور دیگر مفسرین نے، تفسیر الطبری میں امام طبری نے جو ہے یہ کہا کہ یہ بھی انبیاء ہوں گے، اس لیے کہ بائبل میں یا تورات میں، تالمود میں، انجیل میں ان کا تذکرہ ہے۔ تو ایسا سب ملا لیں تو 75 ہو جاتے ہیں، پھر 50 ایک اور زائد آتے ہیں اس کے اندر، بہرحال واللہ عالم۔ لیکن 25 کا تو اللہ نے نام لیا ہے، اتنے لاکھوں میں سے 1,24,000 میں سے 25 کا نام ہی آیا ہے، انہیں کا تذکرہ ہے۔ تو اب دیکھیے ہم آگے چلتے ہیں، اور آدم علیہ السلام کے بعد جو سجدے کا جو معاملہ ہوا اور ابلیس نے انکار کر دیا، وہ بات ہم نے دیکھ لی۔ اب اللہ تعالیٰ نے جو ہے آدم علیہ السلام کو جو پیدا کیا، اس کے تعلق سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ احادیث دیکھتے ہیں ان کی تخلیق کے بارے میں، پیدائش کے بارے میں۔ آئیے ایک حدیث دیکھتے ہیں۔ وہ حدیث اس طرح سے، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں، وہ فرماتے اور کہتے ہیں، یہ جو روایت ہے مسند احمد کی ہے، آپ نے فرمایا کہا کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تمام زمین سے جمع کی گئی مٹی سے پیدا کیا۔ اسی لیے آپ ابن آدم کے اتنے کلر ہوتے ہیں، کوئی سیاہ فام ڈارک رنگ کا ہوتا ہے، کوئی جو ہے گورا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کوئی پیلا ہوتا ہے، مطلب کلر کے اعتبار سے، اور اس کے بیچ کے جتنے آپ نے فرمانے کلر سب ہوتے ہیں اس کے اندر۔ اور چونکہ مٹی الگ الگ جگہ سے اٹھائی گئی تھی، تو ابن آدم کا مزاج، انسان کے مزاج میں وہ باتیں آ گئی، کچھ نرم مزاج ہوتے ہیں، کچھ سخت مزاج ہوتے ہیں، وہ مٹی کا اثر ہے وہ، اور اس کی وجہ سے رنگت بھی ہماری مختلف ہوتی ہے کلر، اور ساتھ میں مزاج جو ہوتا ہے نا، سخت اور نرم، وہ بھی مٹی کا اثر ہے، جس مٹی سے ہم کو پیدا کیا گیا، یہ ہمارے والد آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا گیا۔ تو یہ حدیث بالکل واضح کر رہی ہے کہ ہمارے رنگ، ہمارا مزاج، ہمارا رنگ اور مزاج یہ اس مٹی پہ ڈیپینڈ ہے جس سے ہم بنے ہوئے، مختلف جو لوگوں کے مزاج ہوتے ہیں۔ بہرحال آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے کیا دنیا تھی، دیکھیے اس کو ہم ایسا کہہ سکتے ہیں کہ جس طرح سے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے بنایا، ان کی فطرت میں خطا کرنا ہے، اسی لیے انسان خطا کرتا ہے، وہ بھول گئے، اسی لیے انسان بھی بھولتا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو اسی طرح جنوں کو بنایا، ان کی فطرت میں بھی ساری چیزیں ہیں، بس آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور ابلیس میں فرق یہ ہے، نہیں وہ تو ہے آگ اور مٹی کا، فرق یہ ہے خطا دونوں نے کی، آدم نے معافی مانگ لی، ابلیس نے نہیں مانگا، بس فرق اتنا ہی ہے۔ بس خطا آدم علیہ السلام نے بھی کی، خطا ابلیس نے بھی کیا، ابلیس نے توبہ نہیں کیا بس۔ تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور ابلیس میں شیطان نے فرق یہی تھا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے توبہ کر لی غلطی ہونے کے بعد، اور ابلیس نے نہیں کیا۔ درک یہ اس میں جو ہے، اس واقعے میں اصل فرق بس یہی ہے، جس کو اگر ہم سمجھ جائیں تو یہ بات واضح ہو جائیں گی کہ اگر شیطان توبہ کر لیتا تو معاملہ ختم ہو جاتا، لیکن اس نے تکبر کیا اور بس کفر اختیار کر لیا۔ بہرحال جی آگے ہم دیکھتے ہیں تفسیر طبری میں، سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 37 کی تفسیر میں امام طبری لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کو اپنے ہاتھ سے بنایا تھا،
اور جس طرح کی صورت میں چاہا پیدا کیا، اور جمعہ کے دن جو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا۔ دیکھیں یہ تو اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ اس نے مخلوقات کو ایسا مختلف کیوں بنایا۔ خود دنیا میں دیکھیں انسان انسان میں کتنا فرق ہے، آپس میں دو جڑوا بھائی بھی ہو تو بہت ساری چیزیں مختلف ہوتی، پسند، چوائس، ہے نا، بہت ساری چیزیں ہوتی۔ پرندوں میں دیکھیے اقسام، جانوروں میں دیکھیے بکریاں اور اس میں کتنے اقسام، مچھلیوں میں دیکھیے کتنے اقسام۔ تو یہ تو اللہ کی مرضی تھی کس مخلوق کو کس چیز سے اس نے پیدا کیا، وہ اس کی حکمت۔ اور شیطان کو آنکھ سے پیدا کیا، نظروں سے اوجھل رکھا، روپ لینے کی صلاحیت دی، غائب ہونے کی صلاحیت دی، ظاہر سے تو پوچھ بھی اس کو۔ فرشتوں کو بنایا، وہ بھی غائب مخلوق ہے، چھپی بھی ہوتی ہے، وہ بھی روپ لے سکتے، لیکن ان کا معاملہ یہ ہے کہ ان سے کوئی پوچھ نہیں، اس لیے کہ وہ کوئی بھی کام نافرمانیاں کرتے ہی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی کہ ان کو نور سے، کسی کو آنکھ سے، کسی کو مٹی سے، اور ڈفرینٹ کیوں بنایا، وہ اس کی حکمت تھی، اور ہر کسی کے لیے اس میں ایک آزمائش ہے۔ تو بہرحال دوسری ایک اور روایت آتی ہے، اس کے اندر یوں آتا ہے، دیکھیے، اور وہ اس طرح سے چلتی ہے، تفسیر طبری کا ہی واقعہ ہے، امام طبری لکھتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو، آدم علیہ السلام کو بنایا دونوں ہاتھوں سے اپنے، فرشتوں سے کہا کہ جب آدم میں میں روح ڈال دوں گا تو تمہیں کیا کرنا ہے، روح ڈالنے کے بعد تمہیں اسے سجدہ کرنا ہے۔ جب اللہ نے روح پھونکی تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا پتلا اوپر سے نیچے کی طرف بننے لگا، جان جو آئی اوپر سے آئی۔ اب جان جو آنے لگی تو آنکھیں آ گئی، اور آنکھیں آنے کے بعد آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کو دیکھا، لیکن ابھی پورے بنے نہیں، نیچے کی طرف روح بڑھ رہی ہے، جسم بن رہا ہے۔ آنکھوں سے نیچے اترا تو آپ کو چھینک آئی، سب سے پہلا کام آدم علیہ السلام نے کیا کیا، چھینکا۔ چھینکنے کے بعد الحمدللہ کہا، ایک روایت میں آتا اللہ تعالیٰ ان سے کہا آدم جب تم یہ عمل کرو گے چھینکنے کا تو کیا کہوں گے، الحمدللہ۔ اور اللہ تعالیٰ نے جواب دیا یرحمک اللہ، اور کہا یہ جواب تمہاری نسلوں کا بھی رہیں گا اس معاملے میں۔ سب سے پہلا کام چھینک، اور الحمدللہ کہا، اور اس کے جواب میں یرحمک اللہ، ٹھیک ہے، کہ اللہ تم پر رحم کرے۔ اور یہی تعلیمات اسلام ہم کو دیتا ہے، جب بھی چھینک آئے الحمدللہ کہنا چاہیے، اور چھینک وہ عمل ہے جو لیا جا سکتا ہے اور لینا چاہیے، سائنٹیفکلی بھی چھینک لینا چاہیے، اس لیے کہ بہت سارے جراثیم وغیرہ ناک کے ذریعے نکل جاتے ہیں، اور جمائی کو لینے سے منع کیا گیا ہے۔ لیکن کتنی عجیب بات ہے، آج ہم لوگ جمائی بالکل ایک دم منہ کھول کھول کے لیتے ہیں اور چھینک کو روک دیتے ہیں، کہ تو چھینک ایٹیکیٹ کے خلاف ہے، اور جمائی لینے سے باس کو پتہ چل جاتا ہے کہ میں بہت تھک گیا نوکری، اب ٹائم ہوگا جانے کا۔ حدیث میں منع ہے، جمائی کو روکو، جتنی یوننگ روکو روکو روکو، چونکہ ابن آدم جب آ کرتا ہے منہ کھول کے تو شیطان ہنستا ہے اور سستی ڈال دیتا ہے، سستی، تو جمائی نہیں لینا۔ ہم سمجھتے ہیں سستی آئی تو جمائی آتی، نہیں، جمائی لینے سے سستی آتی، تو جمائی سستی سے نہیں آتی، جمائی لینے سے سستی آتی۔ حدیث میں شیطان کیا کرتا، سستی ڈالتا، لو جمائی سستی لو، چھینک لینا چاہیے، اس کے بعد الحمدللہ کہنا چاہیے، سننے والا یرحمک اللہ کہے۔ پھر حدیث میں تو آتا ہے کہ جس نے چھینک لی وہ اس کو اور جواب دے، یہدیک اللہ ویصلح بالکم، اللہ تجھے ہدایت دے، تیرے معاملات کی اصلاح کرے، اتنا سا بات ہے۔ اور چھینک کا جواب دینا واجب ہے، لیکن ہم لوگ نہیں کرتے۔ اور آدم علیہ السلام کا پہلا عمل چھینک، چھینک لی، جواب وغیرہ سب کچھ ہو گیا، اب روح نیچے کی طرف جانے لگی۔ اب روح پوری کمپلیٹ نہیں ہوئی تو آدم علیہ السلام نظروں سے دیکھا جنت، جنت کی نعمتیں، تو پیر نہیں بنے اور بھاگنے کی کوشش کرنے لگے، پیر تیار نہیں ہوئے، بھاگنے کی کوشش کرنے لگے۔ اور اسی بات کو اللہ نے نقل کیا قرآن میں، کہا خلق الانسان من اجل، انسان بہت عجلت بھرا ہے۔ یہ آدم علیہ السلام کی صفت ہے، مطلب عجلت، جل بازی، یہ ہمارے والد آدم علیہ السلام کی صفت ہے، اور آدم علیہ السلام کی ہر صفت ان کی پوری نسل میں ہے۔ آدم علیہ السلام نے جو کیا وہ ان کی پوری نسل کرتی ہے، وہ ہماری انسانیت کی صفتیں، یاد رکھی۔ اور آدم علیہ السلام کو انسان کہنے کی وجہ بھی کیا مانوں آپ کو، آدم علیہ السلام کا بھولنا، اللہ نے منع کیا جھاڑ کے پاس جاؤ، واقعہ ابھی آ رہا ہے آگے، بھول گئے، چلے گئے۔ تو نسیان کہتے بھولنے کو، بھولنے کی بیماری کو بھی کہتے ہیں نسیان اردو میں، اسی سے لفظ آتا انسان، بھولنے والا، بھول جاتا، اللہ بول رہا نماز پڑھو بھول جا رہا، غلط کام مت کرو بھول جا رہا، یہ مت کھاؤ کھا لے رہا، بھولنا، اسی سے انسان لفظ آتا۔ بہرحال تو بھاگنے کرے، اللہ نے کہا انسان بڑا عجلت بھرا ہے، یا جو انسان کو جو بہت جلد بازی ہے، اور وہ ایسی بنا ہے، چونکہ آدم علیہ السلام میں جلد بازی تھی، آگے جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسی طرح ایک اور روایت آتی ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے راوی ہے، اور یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو وہ 60 ہاتھ کے تھے،
60 हाथ, एक हाथ बोले तो इसको बोलते हैं एक हाथ, 60 हाथ बोले तो एक हाथ जनरली 18 इंचेस का होता है, 1.5 फुट का। तो इस तरह से हाइट उनकी 90 फिट थी, 60 हाथ उनका खत था, हाइट थी जब अल्लाह ने उनको बनाया, मतलब 90 फिट अप्रोक्सीमेटली, एग्जैक्टली नहीं बोल सकते क्योंकि पैमाना हाथ समझे ना, जैसे बालिश बोलते ना, एक बालिश 9 इंच के करीब होता है लेकिन तकरीबन होता है, एग्जैक्ट नहीं हो सकता है कि 9 इंच, किसी का 8, किसी का 7, किसी का 10 भी हो सकता है। तो 60 हाथ तो उनका खत था, ऊंचाई थी। और फिर जो है आप सब फरमाते हैं कि खत जो है 60 हाथ था, फिर फरमाया जाकर इन फरिश्तों की जमात को सलाम कहे और सुनने के वो क्या जवाब देते हैं। फिर अल्लाह ने उनको बनाया 60 हाथ और कहा जाओ फरिश्तों को जाकर सलाम करो। तो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को 60 हाथ 90 फिट बनाया और फिर फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम को कहा कि जाकर फरिश्तों को सलाम करो और देखो फरिश्ते क्या जवाब देते हैं, यही सलाम का तरीक़ा तुम्हारी नस्लों का भी रहेगा। तो आदम अलैहिस्सलाम गए, अस्सलाम वालेकुम कहा, फरिश्तों ने जवाब दिया अस्सलामु अलैका व रहमतुल्लाह, ऐ आदम तुम पर भी सलामती हो और अल्लाह की रहमत हो। इससे पता चला सलाम के जवाब में इजाफी अल्फाज डालना चाहिए, कोई अस्सलाम वालेकुम कहे तो आप जवाब दें वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। फरिश्तों ने इजाफी किया, आदम अलैहिस्सलाम ने कहा अस्सलाम वालेकुम, फरिश्तों ने कहा अस्सलाम वालेका व रहमतुल्लाह, आदम तुम पर भी सलामती हो और अल्लाह की रहमत हो। तो कहा यही ग्रीटिंग्स तुम्हारी नस्लों की अब रहेंगी, आने वाली तुम्हारी नस्लें यही करेंगी। तो आदम अलैहिस्सलाम ने छीका भी, फिर फरिश्तों के पास अल्लाह ने भेजा, जब बन गए जाके कहा सलाम करो, सलाम का जवाब, तो ये ग्रीटिंग्स भी सिखा दी गई। तो छींक का भी जवाब सिखाया गया सलाम, और छींक का जवाब देना और सलाम का जवाब देना दोनों वाजिब है। हदीस में 5 चीज़ें मोमिन के मोमिन पर हक है, सलाम करे तो जवाब दे, छींके तो जवाब दे, दोनों के हक है, सलाम करे तो जवाब दे, छींके तो जवाब दे। तो हमें सलाम का भी जवाब देना चाहिए, छींक का भी जवाब देना चाहिए। अब जाहिर सी बात है अगर एक इंसान का ध्यान नहीं है, भूल गया, ठीक है सहू जिसको भूल गया, तो बहरहाल भूल पे क्या पकड़ तो नहीं होती इंसान की, लेकिन कोशिश करना चाहिए कि जब इंसान रास्ते से चले तो लोग सलाम करते हैं, जाहिर सी बात है गौर करके जवाब दे देना चाहिए कि लोग सलाम करेंगी जब मैं रास्ते से चलूँगा पैदल, तो याद रखें और कोशिश करें कि जवाब दें। गलती से हो जाए तो इंशाल्लाह नहीं है, लेकिन जानबूझ के कोई सलाम का जवाब ना दे ये तो बहुत बड़ी बुराई है। क़यामत से पहले की अलामतों में से एक अलामत है, लोग एक दूसरे को देखेंगे सिर्फ जान पहचान का तो सलाम, नहीं तो मुँह फेर के चले जाएंगे। तो ये एक अहम चीज़ है, ठीक है। तो ये हो गया इस तरह से। फिर जो है आप सब फरमाते उसके बाद की मखलूक में ख़त की कमी आ गई, हाइट की कमी आती गई, और अब हम जो है मतलब 90 फीट से निकल के 6 फीट की रेंज में आ गए, या हो सकता है उससे भी कम हाइट दिन ब दिन होते जा रही है। तो जब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने पैदा किया वो इतने ख़त वाले थे, ठीक। अब आइए इसी तरह आगे बढ़ते हैं, हव्वा अलैहिस्सलाम के बारे में कुछ देखते हैं, मतलब फ़र्स्ट मैन के बारे में देखा हमने, पहला इंसान वो मर्द था, वो आदम अलैहिस्सलाम। दूसरे इंसान जो थे वो हव्वा अलैहिस्सलाम, जो आदम अलैहिस्सलाम की बीवी है समझ लीजिए, और वो दूसरे इंसान है इंसानों के अतबार से, लेकिन औरतों में पहली औरत है। अब उनकी पैदाइश के बारे में कुछ बातें देखते हैं, उनकी पैदाइश कैसा हुई। सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 1 में अल्लाह ने फरमाया या अय्युन नास तक्कु रब्बकुम अल्लज़ी खलक़ मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा बस्त मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसा, जिसका माना है अय इंसानों उस रब से डरो जिसने तुमको एक नफ्स से पैदा किया, ठीक, और उसी से उसका जो है जोड़ा, उसी से जो है उसका जोड़ा बनाया अल्लाह ने कहा, और इससे जोड़ा बनाया, और फिर इन दोनों से जो है कसरत से मर्द और औरत दुनिया में फैला दी। तो पहले इंसान से ही दूसरा इंसान बना, पहला इंसान मर्द था और दूसरा इंसान जो बना वो एक औरत थी जिनका नाम हव्वा है। उनकी पैदाइश कैसी हुई कि मैं आपको वाकई सुना देता हूँ सीधे से। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान है और जो है इमाम तबरी ने इसको जो नकल किया इस रिवायत को, वो कहते हैं अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते और कहते हैं कि हव्वा और आदम अल्लाह ताला ने हव्वा को आदम अलैहिस्सलाम की जो है बाईं फसली से मतलब उल्टे हाथ की फसली से जो है और वो भी छोटी फसली से जो है पैदा किया जबकि आप सो रहे थे। फसली निकाल ली गई, हव्वा पैदा की गई और वहाँ गोश्त लगा दिया गया फसली से उल्टे तरफ की सबसे छोटी फसली, रिब, रिब होती ना उससे पैदा किया सबसे छोटी जो होती। और फसली की खसूसियत क्या है मालूम आपको, सबसे टेढ़ी चीज़ होती है बॉडी में, बाकी हड्डियाँ देखिए सीधी है, सीधी में मोटी है पतली है सब है, लेकिन फसली जो है वही है पूरा केज पलटता है,
اور سب سے چھوٹی مطلب سب سے چھوٹی سب سے ٹیڑھی. اس لیے آپ سب نے ایک اور روایت فرمایا بخاری کی حدیث سے آپ نے فرمایا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے راوی فرماتے اور کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتوں سے حسن سلوک کی نصیحت قبول کرو, مطلب عورتوں سے حسن سلوک کی نصیحت قبول کرو کیونکہ وہ پھسلی سے پیدا کی گئی. مطلب عورتوں سے اچھا سلوک کیا کرو اگر وہ تم سے کہتی تو اچھا سلوک کیا کرو کیونکہ وہ پھسلی سے پیدا کی گئی ہے. اور سب سے ٹیڑھی جو سب سے چھوٹی سب سے ٹیڑھی اس پھسلی سے پیدا کی گئی ہے, اگر تو اس کو بہت زیادہ سیدھا کرنے کی کوشش کرے گا تو توڑ بیٹھے گا. مطلب عورتوں میں کچھ فطری کمزوریاں ہوتی ہیں, لیکن یقیناً عورتیں میری اس بات کا برا نہ مانیں, اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فطرت بتا رہے ہیں, اللہ نے ہر کسی کو ایک فطرت تو پیدا کیا. تو عورتیں کیونکہ پھسلی سے بنی, سب سے چھوٹی پھسلی سے بنی, سب سے ٹیڑھی پھسلی سے بنی, ان کے نیچر میں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو انسان کو مرد کو پسند نہیں آتی ہے, ٹھیک. لیکن اگر بہت زیادہ آپ سیدھا کرنے جائیں گے کہ میں جو بولا وہی ہونا, تو پھسلی کو بہت سیدھا کرے تو کیا ہوں گا. سب سے ٹیڑھی چیز ہے وہ بہت نازک بھی ہوتی ہے, آپ تھوڑا سا سیدھا کریں گے ٹوٹ جائیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عورتوں میں کچھ فطری کمزوریاں ہوں گی ہی, مرد کا کام ہے ان سے ہمیشہ اچھا سلوک ہی کرے, یہ بہت ضروری ہے. کیونکہ اگر بہت زیادہ سیدھی کریں گا تو توڑ بیٹھے گا, اگر چھوڑ دیں گا تو ٹیڑھی کی ٹیڑھی ہی رہیں گی. پریشر ڈالوں گے تھوڑی دیر تو سیدھے ہو جائیں گا, بہت زیادہ ڈالوں گے تو بریک ہو جائیں گا, اور چھوڑ دوں گے تو پھر ریٹین جیسا تھا ویسی اپنی شکل پھر لے لیں گی, فرمایا ٹیڑھی رہیں گی. اس لیے عورتوں سے حسن سلوک کی نصیحت قبول کرو, مطلب اگر حسن سلوک کرو اچھا سلوک کرو, یعنی جو ہے ان کو نصیحت کرتے رہو اور نرم سلوک برتتے رہو. اس سے پتہ چلا مرد اور عورت کے اندر جو فرق اللہ بتا رہا ہے کہ عورت میں کچھ ٹیڑھا پن ہے اپنے اندر, یہ برائی کے معنی میں نہیں, نیچر ہے. جیسا کوئی یہ کہے یہ بلب 100 واٹ کا ہے اس کو 200 واٹ کرنٹ نہیں دینا خراب ہو جائے گا, لیکن اگر 100 سے کم بھی رہا تو بھی پرابلم ہو جائے گا نہیں چلیں گا, ہے نا. تو یہ اچھی بات ہے نا, کیا بری بات ہے کہ نہیں 2000 واٹ دے دو اس کو کیا ہوں گا دیکھا جائے گا بلب خراب ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے جس فطرت سے پیدا کیا جس کو مخلوق کو بتا دیا دیکھو یہ فطرتیں ہیں تو لے کر چلنا ہے, مرد کا اپنا مزاج عورت کا اپنا مزاج بتا دیا تاکہ مرد اچھا سلوک کرے ان سے, ٹھیک ہے. اب آئیے یہ ہوا حوا علیہ السلام کی پیدائش کس طرح سے کیا, ٹھیک. اب جو ہے ابلیس نے جو ہے ان دونوں کو کیسے نکالا. ایک آدم علیہ السلام کی پیدائش, ابلیس کا سجدہ نہ کرنا, اس کا تکبر کرنا, لیکن اب وہ جنت سے نکال دیا گیا ہے. کیوں؟ کہ اس نے آدم علیہ السلام کو سجدہ نہیں کیا اس لیے نکال دیا گیا ہے. اب نکلنے کے بعد اس نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے دشمنی پکڑ لی کہ اب میں بدلہ لوں گا. پہلے ہی وہ پریشان تھا, بجا بجا کے دیکھ رہا تھا کہ مخلوق آ گئی, کچھ تو بھی نیا ہونے والا ہے, ٹھیک ہے. اس کو اندازہ تھا فرشتوں کی باتوں سے کہ کیا کیا ہونے والا ہے. فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم دیا تو وہ سمجھ گیا کہ اس کو بھی کرنا ہے, اور یہ مخلوق فرشتوں سے اور مجھ سے دونوں سے افضل ہے. اصل اس واقعے میں کڑی جوڑنا, ترتیب جوڑنا ناممکن سی بات ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جنت کے تذکرے ہو رہے ہیں, غائب کی باتیں ہو رہی ہیں. جیسا کہ موت کے تذکرے اور موت کے بعد کے حالات کی کڑیاں جوڑنا اور مرنے کے بعد جو اٹھے گا انسان اور حشر تک کیا ہوں گا, کڑیاں نہیں جوڑ سکتی. ایک ایک یونٹ کو ہم بیان کر سکتے ہیں, ایک یونٹ ایک یونٹ ایک یونٹ, لیکن اگر ترتیب جوڑیں گے مالا نہیں ہوتا ہو کہ فرسٹ کیا ہوں گا سیکنڈ کیا ہوں گا. ہو سکتا ہے یہ فرسٹ ہو, علماء لکھتے ہو سکتا ہے وہ فرسٹ ہو جائے, ہو سکتا ہے یہ ترتیب ہو نہیں, ہو سکتا ہے یہ ترتیب ہو, لیکن ایک ایک یونٹ اپنے اندر مکمل ہے. لیکن وہ کس کے بعد ہوں گا یہ ایکسپلینیشن تھوڑا سا ٹف جاتا ہے. تو اسے نکال دیا گیا, لیکن نکالنے کے بعد پھر کیسا؟ تو علماء لکھتے ہیں نکال دیا گیا لیکن جنت سے نہیں نکلا تھا, معلوم تھا کوئٹ ہونے والا ہے, ایگزٹ ہونے والی ہے ابھی, لیکن وہاں تھا پھر بہکایا اور خود تو نکلا ان کو بھی نکال لے گیا. تو ایک یونٹ ہے نکال دیا گیا, ایک یونٹ ہے بہکایا. اب سوال یہ کہ وہ نکالے بعد مطلب پہلے نافرمانی کرتے نکال دیا گیا یا نافرمانی کی تھوڑی دیر بعد نکالا گیا؟ تو بات جو سمجھ میں آتی وہ یہ ہے کہ نافرمانی کے بعد بھی کچھ وقت تھا وہ, اسی لیے تو وہاں آ کے وسوسے وہ ڈال رہا تھا. تو آئیے اب جو ہے ابلیس کا تکبر اور اس کا انجام کیا ہوا اور اس نے کیا چالیں چلی دونوں کے خلاف, مطلب ہیومینٹی کے خلاف. شیطان جو ہے اس کا دشمن ہے, انسانیت کا شیطان دشمن ہے, ہیومن ریس کا دشمن ہے. کیوں؟ تو اس کو لگتا ہے یہ کمپیٹیٹر تھے اس کے اور اللہ نے ان کو افضل بنا دیا تھا, ٹھیک. آئیے آگے بہرحال ہم چلتے ہیں کہ تکبر کا کیا, ابلیس نے کیا کیا, اس سے کیا گناہ ہوا تھا ابلیس سے؟ ایک ہی گناہ ہوا تھا, تکبر کیا. تو تکبر کا انجام کیا ہو رہی؟ اب ہوا یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے ابلیس کو سجدہ کرنے کا حکم دیا, ابلیس نے سجدہ نہیں کیا, تکبر کیا, اور اللہ رب العزت نے جو ہے فرمایا تکبر کرنے کے بعد اس نے دشمنی پکڑ لی. مطلب ایک تو غلطی خود کی تھی,
اور آدم علیہ السلام نے دشمنی پکڑ لی. اور یہ جنوں میں سے تھا, اس کے لیے ایک دلیل بھی دیتا ہوں جو کہ سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 50 میں اللہ نے کہا, وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ. اس کا معنی ہوتا ہے کہ جب تیرے رب نے حکم دیا فرشتوں کو کہ جھک جاؤ آدم کے سامنے, سب کے سب جھک گئے سوائے ابلیس کے, کان من الجن, وہ جنوں میں سے تھا, ففسق عن امر ربی, اور اس نے اپنے رب کے حکم کو جھٹلا دیا. تو ابلیس کبھی بھی فرشتہ نہیں تھا, یاد رکھیے, غلط فہمی ہوتی ہے بہت سے لوگوں کو, ابلیس بہت بڑا فرشتہ تھا اور فرشتوں کا سردار تھا, پھر بعد میں بہک گیا, پھر برے فرشتوں کی ٹیم بنا لیا. تو شیطان جو ہے وہ برے فرشتے ہیں, ٹھیک ہے, پھر ٹیم بنا کے الگ لے کے نکل گیا. اصل ابلیس پہلے جن کا نام تھا, شیطان اس کو کیوں کہا جاتا ہے, وہ اس کی صفت ہے, شیطانیت, جیسا بولتے ہیں بہت شیطان بچہ ہے, شیطانیت اس کی صفت ہے, ابلیس کی صفت ہے, اس لیے اس نام سے مشہور ہو گیا وہ. لیکن اس کا ایکچوئل نام ابلیس ہے, لیکن شیطان اس کی صفت ہے, اور اس کے جتنے پیروکار ہیں سب میں وہی صفت ہے, ان کو شیاطین بولتے ہیں جمع, ٹھیک ہے, تبھی ملا, ورنہ تب تک تو وہ عبادت گزار تھا, فرشتوں میں رہتا تھا, جنت میں تھا, جنت کا واسطہ سمجھو, جنت میں رہنے والا تھا. لیکن جب یہ کیا تو بس اس کی شیطانیت یہاں سے شروع ہو گئی, اور اس نے دشمنی پکڑ لی, کس سے؟ آدم علیہ السلام سے. اب بدلہ لینا ہے میں کوئی ان سے, کیوں؟ تو یہ کلپریٹ ہے, آدم کی وجہ سے ہو رہا نا, مجھے نکالا کہ اب میں لوں گا. یہاں سے اس کی دشمنی شروع ہو گئی. اب اس نے دشمنی کی, اور وہ پہلا جن تھا, اور جن اور انسان دو ہی اللہ کی مخلوق ہے, جو مکلف, مکلف سمجھتے ہیں مطلب وہ جو کام کریں گے ان کو جواب دینا آخرت میں, کیوں کیا, اچھا کیا تو بدلہ لو, برا کیا تو سزا لو, سمجھ رہے آپ؟ تو یہ مکلف مخلوق. اب ابلیس نے کیا کیا, اعلان جنگ کر دیا اللہ کے پاس, انسانوں کے خلاف, آدم علیہ السلام کے خلاف. اور کیا کہا سورہ آراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 16 اور 17 میں اس نے کہا, اور دیکھیے کیا کہتا ہے, پھر شیطان نے کہا, مجھے تو تو نے ملعون کیا ہی ہے, مجھ پہ تو لعنت کر ہی دی ہے اے اللہ. آگے اللہ اس نے کہا, میں بھی تیرے سیدھے راستے پر ان کو گمراہ کرنے آؤں گا, مجھے مہلت دی جائے, اور اس کو قیامت تک کے لیے مہلت ہے. مطلب ابلیس ایک ایسا جن ہے جس کو قیامت تک زندہ رہنے کی اجازت ہے. ویسے جناتوں کو عموماً عمریں لمبی ہوتی ہے, اس کی لیکن سب سے زیادہ لمبی, ڈے ون سے ہے لاسٹ ڈے تک رہنے والا. شیاطین تو مرتے ہیں, یہ ابلیس نہیں مریں گا, اسپیشل کیس. یہ پہلا پیدا ہوا آدم علیہ السلام سے پہلے, اور قیامت تک, مطلب جب تک قیامت قائم نہیں ہوگی تب تک زندہ رہیں گا. ویسے عموماً جن لمبا جیتے ہیں لیکن وہ بھی مرتے ہیں, لیکن ابلیس اسپیشل کیس ہے, شروع سے ہے. تو مطلب ہمیں بہکانے والا, انسانیت کو بہکانے والا, عقیدہ توحید سے ہٹانے والا, لوگوں کو گناہ میں لگانے والا, ویل ایکسپیرینسڈ ہے. اس کو آدم علیہ السلام کو جنت سے بہکانے کا ایکسپیرینس ہے, تو اس کے بعد انبیاؤں کی جماعت در جماعت 124,000 انبیاؤں کی نسلوں کو اور ان کی قوموں کو بہکانے کا ایکسپیرینس ہے, اور اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک 1500 سال کا یہ بھی ایکسپیرینس ہے, اور قیامت تک رہیں گا. ویل ایکسپیرینسڈ ہے, کوئی بھی چال چلتا ہے بہت لمبی چلتا ہے, چھوٹے چھوٹے قدم نہیں ڈالتا ہو, اس کو معلوم ہے آرام سے, یہ بہت متقی پرہیزگار ہے, تو ابھی مت چھیڑو, 2, 4, 10, 20, 50 سال بعد چھیڑیں گے. یہ نسل نہیں بگڑی چلیں گا, اس کے بچوں کو بھی بگڑاؤں گا, چھوڑنا تو نہیں. میں نے اسے چیلنج دے دیا, تو کہا اللہ تو نے تو مجھے ملعون کر دیا, لعنت والا کر دیا, اب میں سیدھی راہ میں بیٹھوں گا, ٹھیک ہے, بیٹھوں گا, پھر ان کے آگے پیچھے اور دائیں بائیں سے ان کے پاس آؤں گا, آگے پیچھے دائیں بائیں سے ان کے پاس آؤں گا. اور کہا, اور تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائیں گا, اکثر کو ناشکری کراؤں گا, اکثر تیرے شکر گزار نہیں ہوں گے. اس لیے بولتے ہیں ناشکری کرنا کفر ہے, یاد رکھیں. تو بہرحال ابلیس نے جو دشمنی لی اور یہ وعدہ کر لیا کہ اب میں ہر طریقے سے تم لوگوں کو جو ہے انسانوں کو جو ہے گمراہ کروں گا, ٹھیک ہے, اور یہ وعدہ کر کے اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ آ چکا ہے, ٹھیک ہے. اب جو ہے یہ وعدہ کرنے کے بعد جو اس کی دشمنی, مطلب اس سے ہم کو سمجھ میں آ رہی ہے کہ ہر طرح سے ہم پہ اٹیک کرنا چاہتا ہے. اب ابلیس کو جنت سے نکال دیا گیا, تو اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو کیا کیا, پھر لعنت کی, نکال دیا اس کو جنت سے نکال دیا. اب ابلیس نے کیا کیا, یہ ٹھان لی کہ میں چونکہ نکالا گیا ہوں وجہ آدم, اب مجھے ریونج, بدلہ لینا ہے آدم سے, ٹھیک ہے. اور یہ دشمنی کو سمجھنا ہم انسانوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے, میں بہت زیادہ تفصیلات میں نہیں جا سکتا ہوں, لیکن دشمنی کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے. اس لیے کہ جس نے اس دشمنی کو نہیں پہچانا اور شیطان کو دوست بنا لیا, وہ تو دنیا تو ہاتھ سے جائیں گی, مرنے کے بعد بھی اس کو سکون نہیں ملنے والا, جہنم میں جائیں گا. چونکہ اس کا مقصد کیا ہے ابلیس کا بتاؤں آپ کو,
انما يدعو حزبه ليكون من اصحاب السعير سورہ فاطر سورہ نمبر 35-35 آیت نمبر 6 یہ تو چاہتا انما يدعو حزبه یہ تو چاہتا ہے خود کو اور اپنے ٹولے کو حزب جو اس کے ماننے والے ليكون من اصحاب السعير بھڑکتی ہوئی آنکھ کا ساتھی بنا دے جہنم میں لے جائے کس کا مقصد ہے ابلیس کا تو اس کے اس مقصد کو ہم کو ہمیشہ ذہن میں رکھنا ہے اس کا مقصد صرف ایک ہے انسانیت کو جہنم میں لے جانا یا آ کر خیر خواہ بھی کریں گا تو جہنم کے لیے کریں گا یا کہ بدماشی بھی کریں گا تو جہنم میں ڈالنے کے لیے کریں گا یہ جو کچھ کریں گا صرف جہنم میں لے جانے تو کبھی بھی ابلیس کو اپنا دوست اور ولی نہیں بنانا چاہیے ہم لوگ بہت ساری بار ابلیس کی بات سن لیتے ہیں شیطان کی رحمان کی بات کے مقابلے میں اب ابلیس کو نکال دیا گیا اب اس نے ٹھان لیا کہ میں آدم کو نکال کے رہوں گا ٹھیک ہے اور اس کے لیے جو ہے پوری کوششیں بہرحال اس نے کر لی کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ جو ہے جنت سے جو ہے باہر نکالے ٹھیک اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا شیطان انسان کے ہر راستے میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے مسند احمد کے ہر راستے میں کچھ بھی کیجیے آپ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے وہ بلکہ ہم پیدا ہوتے ہیں اپنی ٹیم میں سے ایک کو بولتا جاؤ اس کے ساتھ زندگی بھر رہا ہوں ہر راستے میں ہمارے ساتھ ہے ٹھیک اب ہوا یہ کہ شیطان نے ٹھان لی اور آدم علیہ السلام تو السلام کے پاس آیا اور آ کر کیا کیا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت میں 35-35 میں اللہ نے کہا وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ اللہ تعالیٰ نے کہا اے آدم ابلیس کا تو قصہ ہو گیا سجدہ نہیں کیا حوا پیدا ہو گیا علیہ السلام اب آدم علیہ السلام کو اللہ نے کہا آدم تم اور تمہاری بیوی سکون کے ساتھ جنت میں رہو کھاؤ پیو میں وغیرہ لیکن وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ یہ جھاڑ کے پاس مت جانا ایک جھاڑ تھا وہ کیوں منع کیا اللہ آزمانا چاہ رہا تھا اسے جیسے ہم کو کہہ دیا یہ حرام ہے شراب مت پیو آزمائش پھر بھی پئیں گے سزا ملیں گے نہیں پئیں گے اجر ملیں گا کہ اللہ نے ایک چیز سے منع کیا میرا بندہ دیکھو نہیں پیا آزمائش تھی وہ ایمان بغیر آزمائش کے نہیں ہوتا ہے ٹھیک ہے اگر سب کھاؤ پیو یہ جھاڑ کے پاس مت جانا اگر اس کے پاس گئے تو تم اپنے نفس پہ ظلم کر بیٹھو گے اب ہوا کیا شیطان آیا ٹھیک ہے شیطان آیا اور آدم علیہ السلام کو کہا ارے یہ تو بہت خاص جھاڑ ہے وسوسہ ڈالا اس نے دل میں یہ تو بہت خاص جھاڑ ہے جو اس جھاڑ کو کیا کریں گا اس کا پھل کھا لیں گا نا ہمیشہ کی زندگی ملیں گی سمجھے اور ایسی سلطنت ملیں گی جو کبھی نہ ختم ہو ایک جگہ بولا فرشتے بن جاؤں گے کھا کر اینجلز بن جاؤں گے بادشاہت مل جائیں گی اور کبھی نہ ختم ہونے والی بادشاہت اور ہمیشہ زندہ رہوں گے اب دیکھو ہمیشہ زندہ رہنا کون نہیں چاہتا کون سا ایسا آدمی اس کو بولے کہ ایک ملک مل جائے گا ایک کام کرے تو ملک سلطنت ملک تھا مطلب دنیا مطلب سب کچھ تھا جو انسان چاہتا ہے ہمیشہ جینا پیسہ مال دولت سب کچھ اس نے وہی آ کے کہا کہ میں تو بہت خیر خواہ ہوں تمہارا وسوسہ شیطان کے وسوسے سمجھتا ہے وسپرس دل میں آ کے بات ڈالتا ہے ایسا کر لو ویسا کر لو یہ غلط ہے یہ صحیح ہے یہ کر لو تھوڑا سا تو کر لو ارے اس میں پیسہ کتنا دیکھو نا خالی حرام حلال سمجھیں گے تو پھر کام کیسا ہوں گا وہ آ کے بہکاتا ہے انسان کے اندر تو اب کیا ہوا اس نے آ کر جو ہے آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کو مکمل طور سے بہکانا شروع کیا ٹھیک ہے اور اس نے کیا کیا کہ ان دونوں کو جو ہے بہکایا اور اللہ نے فرمایا فخرجہما من مکان فیہ اللہ نے جو جنت میں ڈالی تھی اسے نکالے گئے کیوں تو انہوں نے وہ پھل کو دونوں نے کھا لیا مطلب وہ جو آزمائش تھی پھل اس میں وہ جو ہے ناکام ہو گئے خطا ہو گئی وہ پھل کو انہوں نے کھا لیا اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے اور شیطان نے کیا کیا دیکھے سنی وہ الفاظ بھی قرآن نے دیکھا فوسوس لہما الشیطان تو شیطان نے کیا کیا وسوسہ ڈالا ٹھیک وسوسہ ڈالا اور وسوسہ ڈالنے کی وجہ سے جو ہے انہوں نے پھل کھا لیا پھل کھاتے ہی جو چیز ان سے چھپی تھی وہ کھل گئی اور آج بھی شیطان نے آدم کو ایسی بہکاتا ہے آج بھی وہ انسانوں سے وہ چیز جو اللہ نے چھپائی اب اللہ کہہ رہا چھپا کے رکھو ستر اب کھلنے لگاتا ہے جب سمجھ دی انہوں نے چھپانے لگے اب کھلنے لگاتا ہے ستر کھولو مطلب بہائی کرو بے شرمی کرو زنا کرو اور سارے فاحش کاموں میں انسانوں کو لگاتا ہے یاد رکھیے اب اس کے بعد کیا ہوا اس نے وسوسہ ڈالا اور اللہ رب العزت نے پہلے تو کہا فرشتے بن جائیں گے ہمیشہ جائیں گے دوسری جگہ کہا اللہ رب العزت فوسوس الیہ شیطان قال یا آدم هل ادلک علی شجرۃ الخلد و ملک لا یبلا اے آدم کیا میں تم کو ایسا پھل نہ بتاؤں ایک جھاڑ جس کو کھانے سے کیا ہوں گا ہمیشہ زندہ رہوں گے اور ایسی ملکیت ملیں گی جو کبھی نہ ختم ہوں گی ایک تو فرشتے بن جاؤں گے ہمیشہ زندہ رہوں گے
اور ایک ایسی مل کے جو کبھی نہ ختم ہو. یہ تین چیزوں کے علاوہ انسان کو چاہیے کیا؟ ہمیشہ نہ ختم ہونے والا مال, ہمیشہ نہ ختم ہونے والی زندگی, اور فرشتوں کے جیسا. آدم علیہ السلام اس کے بہکاوے میں آ گئے. سورۃ طہٰ کی آیت نمبر جو ہے 120 تھی. چلیے اب آگے ہم بڑھتے ہیں. آدم علیہ السلام تو اسلام کو اللہ نے جو ہے کہا کہ اب کیونکہ پھل کھا لیا, اب یہاں رہنے لائق تو نہیں ہوں, اب جنت چھوڑ کے جانا پڑے گا. سورہ آراف سورہ نمبر 7 آیت میں 24 میں اللہ نے کہا, 24 میں اللہ نے کہا کہ احبتو بعضکم لبعضن عدو, اب یہاں سے تم چلے جاؤ اور تم میں سے تم ایک دوسرے کے اب دشمن ہو یہاں سے. ٹھیک ہے, عدو تمہارے میں دشمنی عداوت ہے. ولکم فی الارض مستقر و متان الہین, اور دنیا ایک تھوڑا سا ٹھکانہ ہے تمہارا, تھوڑے دن رہنا ہے, اس کے بعد میرے پاس آ جانا ہے. وہاں سے بھیج دیا, یہ کہہ کر بھیجا کہ اب شیطان تمہارا دشمن ہے, آدم اور حوا سن لو یہ تمہارا دشمن ہے, اس کو دشمن بنا کے رکھو اپنا. تو بہت سارے انسان جو شیطان کی بات مانتے ہیں, درحقیقت وہ دشمن کو دوست بنا رہے ہیں, جو کہ نہ صرف آدم علیہ السلام کا, ہمارے والد کو اس نے جنت سے نکالا, بلکہ ساری انسانیت کو جہنم کی طرف لے جانے کی کوشش کرتا ہے. ٹھیک, اصل یہ کہ اللہ تعالیٰ نے شیطان کو نکال دیا تھا, پھر اس نے بہکایا آدم علیہ السلام حوا علیہ السلام کو, ان دونوں نے پھل کھایا اور اس کے بعد تینوں نیچے آ گئے. اللہ نے نکال دیا اس کو, ایسا نہیں کہ اس نے بہکانے کے لیے ساتھ آیا, اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی نکال دیا, چونکہ وہ ریزن بنا نا نکلنے کا, وہ ریزن بنا نا نکلنے کا. تو اللہ نے اس کو بھی نیچے بھیج دیا اور یہ کہہ کر بھیجا کہ اب تم لوگوں کے آپس میں کیا ہے, انیمیٹی ہے, دشمنی ہے, ساتھ نہیں رہنا ہے تم لوگوں کو. اب رہوں گے دنیا میں ساتھ ایک ٹائم, فکس ٹائم تک, ایک مقرر ٹائم ہے جو قیامت تک جس کو بولیں گے, اس کے بعد میرے پاس آنا ہے. لہٰذا تم ایک دوسرے کو دشمن سمجھو. اللہ تعالیٰ نے جو ہے بتا دیا کہ جو شیطان ہے جس نے آدم علیہ السلام کو بہکایا, یہ دشمن ہے تمہارا, اب دشمنی لے کر تم لوگ نیچے جاؤ. اس کو بھیج دیا گیا. تو آدم علیہ السلام والسلام جو ہے کیا زبان بولتے تھے, ہم اس کی تفصیلات تو نہیں جانتے ہیں. کیا ان کی زبان عربی تھی؟ تو آخری کلام تو عربی میں ہے, لیکن توریت عبرانی میں آئی, اس کا زبور جو ہے سیرامک, ٹھیک ہے, سیرک یا ارامک جس کو ایک زبان کہتے تھے اس میں آئی, اور انجیل جس کو ہم کہتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ سوریانی زبان جس کو کہتے ہیں اس زبان میں آئی. تو اس سے پہلے بھی الگ الگ زبانوں میں کتابیں آئی ہیں. ہم یقینی طور سے نہیں کہہ سکتے کہ آدم علیہ السلام کی زبان عربی تھی, جو بھی تھی واللہ اعلم, اللہ بہتر بہرحال جانتا ہے. لیکن جو کتابیں تھیں جیسے توریت تھی, وہ ایک ساتھ نازل ہوئی اور لکھی ہوئی شکل میں تھی پتھروں کے اوپر. انجیل اور زبور کا وہی معاملہ تھا, یہ کتابیں جو پچھلی آئی سب ایک ساتھ اترتی تھیں اور کچھ کو لکھا گیا. انجیل کو تو لکھا بھی نہیں گیا, انجیل جو ہے خبر تھی جو دی گئی. اب عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تو لکھی بھی نہیں گئی, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے کئی زمانہ بعد جو ہے اس کو بہرحال کے تحریری شکل میں لکھا گیا, ریٹرن فارم میں. ٹھیک ہے, اب کیا ہوا, وہاں سے نکلے. شیطان نے لیکن معافی نہیں مانگی, یہ فرق تھا سب سے بڑا, تکبر, میں صحیح ہوں. اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا, معافی مانگی اپنے گناہ کی. اللہ نے اس معافی کا بھی تذکرہ قرآن کے اندر کیا, اور سورہ آراف سورہ نمبر 7 آیت میں 23 سے فرمایا اللہ نے, قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. دونوں نے کہا, قال ربنا ظلمنا, اے اللہ ہم نے اپنی نفسوں پر دونوں نے ظلم کیا. اب یہ جملے کو دیکھیں, ظلمنا انفسنا, اے اللہ ہم نے اپنی نفس پہ ظلم کیا. یہ نہیں کہا کہ اے اللہ حوا نے ظلم کیا اپنی نفس پر اور میں بہکا, جیسا بہت سے لوگ بولتے نا, وہ حوا تھی جو بہک گئی, حوا نے آدم علیہ السلام کو بہکایا. عورت بری چیز ہوتی ہے, عورت بہکانے والی ہوتی ہے, بلکہ کچھ مذہبی کتابوں میں تو یہاں تھا کہ عورت شیطان سے پیدا ہوئی, شیطان کی ساتھی ہے, ٹھیک ہے, اس لیے اسے بات نہیں کرنا, وہ بے حیا ہوتی ہے, اس کو عبادت گاہوں میں نہیں آنے دینا. یہ سب ہماری تعلیمات نہیں, اسلامی تعلیمات. قرآن نے جب بھی تذکرہ کیا غلطی کا, دونوں کو برابر جو ہے گنا. یہ نہیں کہا کہ حوا نے غلطی کی, حوا نے بہکایا, حوا نے فلاں کیا. ربنا, اے اللہ ہم نے غلطی کی. ظلمنا انفسنا, اے ہمارے رب ہم نے اپنی نفسوں پہ ظلم کیا دونوں نے, ٹھیک ہے. وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا, اگر تو نے ہم کو معاف نہ کیا, مجھے معاف نہ, حوا نہیں دعا کر رہی, آدم نہیں کرے, مجھے معاف کیا, لنا ہم کو معاف نہ کیا, تو ہم تو جو ہے خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا, توبہ کی کلمات سکھائے, وہ کلمات یہ تھے, دونوں نے توبہ کی, اللہ نے ان کی توبہ قبول کر کے بھیج دیا, اور شیطان تکبر کے ساتھ آیا, توبہ نہیں کی اس نے, اور دنیا میں جو ہے آ گیا. یاد رکھیے, پھر آدم نے اپنے پروردگار سے کچھ کلمے سیکھے, اور کلمات سیکھ کر جو ہے آپ نے جو ہے اللہ تعالیٰ سے جو ہے دعا کی, اور دعا کرنے والے اللہ نے دعا سن لی, دونوں کو معاف کر کے دنیا میں بھیج دیا. ٹھیک ہے, اسی طرح ہم دیکھتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن نے فرمایا تھا سورہ آراف سورہ نمبر 7 آدم 172 172 میں اللہ نے فرمایا, اور جب تمہارے پروردگار نے آدم سے یعنی ان کے جو ہے پیٹ سے ان کی اولاد کو نکالا, اب
آدم علیہ السلام نے توبہ کر لی یا توبہ سے پہلے، یہ کب وہ ہم نہیں جانتے واقعہ، لیکن ایک واقعہ ہوا. یہ واقعہ بڑا مشہور واقعہ ہے، اس کو عہد الست بولتے ہیں، سورۃ اعراف میں اس کا تذکرہ آتا ہے. وہ کیا تھا؟ سنیے اب. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا. واقعہ کیا ہے؟ اس کی تفسیر یہ حدیث بھی آتی ہے. اللہ فرما رہا، اور جب تمہارے پروردگار نے آدم سے یعنی ان کی پیٹھوں سے ان کی اولاد کو نکالا تو ان سے خود ان کے مقابلے میں قرار کرا لیا، کیا میں تمہارا پروردگار نہیں، رب نہیں؟ وہ کہنے لگے، ہاں تو ہمارا رب ہے. اور اللہ فرماتا ہے، میں نے ان کو اس پر گواہ بنا دیا. اب واقعہ کیا ہوتا ہے؟ ابو داؤد کی روایت میں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی تفصیلات بیان کرتے ہیں. وہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو آپ نے جواب دیا اور فرمایا اور کہا کہ میری موجودگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کو پیدا فرمایا، پھر ان کی پشت پر اپنا دایاں ہاتھ سیدھا ہاتھ پھیرا. اب یہ نکلنے سے پہلے ہوا بعد میں ہوا، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ تفصیلات مشکل ہے لیکن ہم کچھ نہ کچھ وہ کر سکتے ہیں. آدم علیہ السلام کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرا اور ان کے نسل سے جتنے لوگ پیدا ہونے سب کو پیدا کر دیا، ایک روایت میں چوٹیوں کے جیسے انسان بھرے پڑے، ٹھیک ہے. اور کچھ ایمانی اعتبار سے سب میں چمک تھی، کچھ نہ کچھ چمک، الگ الگ چمک تھی ان میں ایمانی اعتبار سے. سب کو بنایا، ہاتھ پھیرا، پھر ان کی جو ہے اولاد نکالی اور فرمایا کہ میں نے انہیں جنت کے لیے پیدا کیا، انہیں جہنم کے لیے پیدا کیا. مطلب اللہ کو سب پتا تھا کون کیا کرنے والا، اللہ نے وہ کر دیا. اور سورۃ اعراف کی آیت میں ہے کہ ان کو جب نکالا تو ان سے کہا، الستُ بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، کیا میں تمہارا پالن ہار، تمہارا کریٹر نہیں ہوں؟ سب نے کہا، قالوا بلا، ہاں ہاں اللہ تو ہی ہمارا رب ہے، شہیدنا. اور ان کو اللہ نے گواہ بنا دیا. کیا گواہ بنا دیا؟ کہ مرنے کے بعد جب دوبارہ انسان اٹھ کے جائیں گے تو یہ نہیں بولنا، اللہ ہم کو معلوم ہی تھا تمہارا رب ہے، کیوں تو ہم وہاں وعدہ کر کے آئے ہیں، یاد رکھیے، لیکن یہاں بھول گیا کر ہم وعدہ. تو ہم وعدہ کر کے آئے ہوئے اللہ تعالیٰ سے، ٹھیک ہے، کہ اللہ تو ہمارا رب ہے، ہم اس چیز کو قبول کرتے ہیں، اس چیز کو مانتے ہیں، اس کی ہم نے گواہی دی تھی، ٹھیک ہے. اور یہاں تفصیلات جو حدیث کے اندر یہ ابو داؤد کی ملتی ہے کہ جہنم میں کون جائے گا، جنت میں کون جائے گا، یہ بھی بہرحال جو ہے اللہ تعالیٰ نے فرق بھی کر دیا وہیں آتا، کہ چونکہ اللہ کا علم تھا، اس کو پتا تھا یہ ہونے والا ہے. تو دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو جنتی کون اور جہنمی کون جو اس حدیث میں آتا الگ کر دیا. یہ بہت ساری ایسی حدیثیں آتی ہیں، اس کو آپ کو یوں سمجھنا پڑے گا کہ اللہ تعالیٰ کو انسان کیا کرنے والا، جب اللہ اس کو دنیا میں بھیجیں گا، اللہ کو پتا تھا. اور چونکہ اللہ کو پتا تھا انسان کیا کرنے والا دنیا میں آ کے، اس لیے اس نے پہلے ہی لکھ دیا کون جنتی اور کون جہنمی ہوں گا، ٹھیک ہے. اللہ کو تو یقیناً ہر چیز کا علم تھا ہی، اللہ کو ہاں پتا تھا کہ کون کیا کرے گا. لیکن اب ایک سوال آ سکتا ہے ذہن میں، پھر عمل کر کے کیا فائدہ؟ جب اللہ کو پتا ہے جنتی کون جہنمی کون، تو پھر ہمارے عمل کر کے کیا فائدہ؟ یہ ایک بہت بنیادی سوال ہوتا ہے اور بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں اس کو، اس کو بولتے ہیں تقدیر. جب وہ کہتے ہیں تقدیر میں لکھا ہوا ہے کہ میں جنتی ہوں یا جہنمی ہوں، تو پھر عمل کر کے کیا فائدہ، یہ عمل کیوں کرنا میں نے؟ تو آئیے اس بات کو بھی ہم سمجھ لیں. تقدیر کا تعلق اللہ تعالیٰ کے علم سے ہے، زبردستی سے نہیں، جبر سے نہیں. مطلب اللہ تعالیٰ نے جب انسانوں کو بنا کر دنیا میں بھیجا تو اللہ کو پتا تھا کہ ہم کیا کرنے والے، جو پتا تھا اس نے وہ لکھ دیا. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ تقدیر میں جو لکھا ہے بس اب وہی ہوں گا، تو پھر عمل کا کیا فائدہ، جبکہ ہم کیا کرنے والے ہیں اللہ کو پتا تھا بلکہ پہلے سے لکھ دیا، وہ ہے تقدیر. اچھا شیخ، کچھ لوگ جیسے بولتے ہیں کہ تقدیر کا بدل جانا ممکن ہے، تو کیا اس بنیاد پر جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے عمل کو مد نظر رکھتے ہوئے تقدیر کو لکھا، اور دنیا میں آ کے کیا انسان اپنی سوچ پر کے اعتبار سے اپنے عمل میں جو رد و بدل کرتا ہے تو تقدیر اس کے باوجود بھی بدل جاتی ہے، کیا یہ ممکن ہے؟ تقدیر کیا بدلی جا سکتی ہے؟ تو پہلے تقدیر، یہ بات میں سمجھتا ہوں واضح ہو گئی کہ اللہ کو جو علم تھا اس نے وہ لکھ دیا اور وہ ہونے والا ہے. تو اعمال ہم کو کرنا ہے، اس لیے کہ اس نے کیا لکھا ہم کو پتا نہیں ہے. ہم کو حکم کیا ہے قرآن میں؟ عمل کرو. انبیاء نے آ کے کیا کہا؟ عمل کرو. رسول بھیجے گئے اس لیے کہ ہم وہ کریں جو ہمارا رب چاہتا ہے، لہٰذا ہم کو وہ کرنا ہے، یاد رکھیے. لیکن ہمارے پاس مسئلہ یہ ہے کہ جو کھلا ہے قرآن و سنت اس پہ عمل نہیں کرتے، اور جو چھپا ہے اس کے بارے میں بولتے کہ اس میں لکھا تھا بلکہ یہ نہیں ہوا، ٹھیک. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. اب کیا تقدیر بدلی جا سکتی ہے؟ تو یاد رکھیے، تقدیر جو ہے حدیث میں آتا ہے کہ دعا تقدیر کو بدل سکتی ہے. محدثین اس کو مختلف معنوں میں لیتے ہیں. ایک معنی تو یہ ہے کہ بندہ دعا کرے گا،
اگر بندہ دعا کرے گا تو اللہ نے پہلے لکھ دیا کہ بندہ دعا کرے گا اور میں اس چیز کو جو ہے بدل دوں گا. دوسرا, اس میں دعا کی فضیلت بتائی جا رہی ہے کہ دعا کتنا افضل عمل ہے کہ ہمیں اس کو ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے, حالانکہ جو ہونا ہے وہی ہوں گا, لیکن جب دعا کریں گا تو اپنی عاجزی, انکساری, اپنا چھوٹا ہونا, حقیر ہونا, گراوا ہونا, ٹھیک ہے, وہ اللہ کے سامنے گڑگڑاتا ہے, دعائیں مانگتا ہے, تو دعا عبادت ہے, ٹھیک ہے. تو لہٰذا وہ دعا کی اس میں افضلیت بھی بہرحال اس حدیث کے اندر بتائی جا رہی ہے. تو یہی معنی ہے تقدیر کو جو ہے دعا بدل سکتی ہے. بہرحال آگے چلتے ہیں اور اس واقعے کو جو آدم علیہ الصلاۃ والسلام کا چل رہا تھا اس کو انشاءاللہ مکمل کرتے ہیں. تو ہم نے جو ہے آدم علیہ الصلاۃ والسلام کا جو واقعہ چل رہا تھا یہاں تک آ گئے تھے کہ آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے جتنے لوگ پیدا ہونے والے ہیں ان تمام لوگوں کو اللہ نے نکالا, اور نکالنے کے بعد جو ہے ان سے وعدہ لیا, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اور سب نے کہا ہاں اللہ تمہارا رب ہے, لیکن یہ بات ہم سے بھلا دی گئی, ہے نا. دوسری روایت ہم نے دیکھی تھی, اللہ نے آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے پیٹ پر ہاتھ پھیرا, ان سے ہونے والے سارے جو اولادیں مطلب انسان جو ہوں گے آ گئے. آدم علیہ الصلاۃ والسلام نے چمکتا ہوا دیکھا جو ایمان والے تھے. تو بہرحال ہم آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے واقعات دیکھ رہے تھے, ان کی زندگی کے حالات اور جنت کے تعلق سے, ان کے بنائے جانے کے تعلق سے. تو یہ چند باتیں تھیں جو ہم نے کوشش کی, کچھ قرآنی آیتوں کے ذریعے, کچھ احادیث کے ذریعے ہم نے جو ہے آدم علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ بہترین واقعہ دیکھا. چلیے اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھے اور کچھ اور ایک قرآنی نیا واقعہ دیکھے یا کوئی نبی کا, آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے واقعہ میں ہم نے کیا سیکھا اس سٹوری سے, اس قصے سے, اس واقعے سے کیا نصیحتیں یا کیا عبرتیں ہم کو حاصل ہوئی؟ میرے خیال سے سیکھا تو سب نے مختلف طور پر کافی کچھ ہے. جہاں تک میرا تعلق ہے تو مجھے ایک چیز تو شیخ یہ سمجھ میں آتی ہے کہ ایک تو اس میں جس طرح سے آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کو منع کیا کرنے کے لیے اور وہ کسی کے بہکاوے میں آ کے کام کر گئے, تو ایک انہوں نے اپنا جو کمٹمنٹ تھا وہ توڑا, تو اس چیز سے ہمیں پرہیز رکھنا چاہیے. دوسرا تکبر, جو ابلیس اتنا بڑا عبادت گزار تھا اس کے باوجود جب آدم علیہ السلام کو پیدا کر کے اللہ تعالیٰ نے ان کو سجدہ کرنے کا حکم دیا اور اس نے نہیں کیا, یعنی اپنی تکبر میں آ گیا کہ میں ان سے بہتر ہوں, تو اس کی بنیاد پر اس نے اپنی سارے اعمال کو ختم کر لیا. تو ہمیں تکبر نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک, ایک تو خطا غلطی, دوسرا تکبر کا برا انجام, اور کیا دیکھا ہم نے اس میں؟ اور شیخ اس میں ایک چیز ہمیں یہ بھی سیکھنے کو ملتی ہے کہ جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا, انسان کو مٹی سے پیدا کیا اور آگ سے جن کو پیدا کیا, اس میں جو افضلیت, اس کے باوجود افضلیت اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو دی, یہ ایک نئی چیز ہمارے تین مخلوق, تینوں مخلوق کیسے بنی جی, اور اس میں سب سے افضل کون ہے؟ اور کیا چیز دیکھی اس میں ہم نے؟ شیطان کے تعلق سے کچھ باتیں. شیطان ہمیشہ انسانوں کو بہکانے کی بات کرتا ہے, ہمیشہ عبادت سے عبادت میں خلل پیدا کرتا ہے, اور اس نے اللہ تعالیٰ کو کھلا چیلنج کر دیا. یہ ایک بہت بڑی بات ہمارے سمجھ میں آئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو جس نے اس کو پیدا کیا بنایا اسی نے چیلنج کر دیا کہ میں تیری مخلوق کو ہمیشہ بہکاؤں گا اور غلط راہ پر لے کر جاؤں گا, تو یہ بہت بڑا چیلنج تھا. شیطان مطلب انسان کو صرف اور صرف بہکانے کے لیے یاد رکھی, اس کی کوئی بات آپ کے اور میرے فائدے کے لیے نہیں ہو سکتی. تو یہاں ہم نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اکرام بخشا, اشرف المخلوقات بنایا, پھر دیکھا ہم نے تکبر کا انجام کیا ہوتا ہے, پھر دیکھا اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو تمام مخلوقات پہ بلند درجہ دیا, اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ آدم علیہ الصلاۃ والسلام زمین پر سب سے پہلے تھے جو بھیجے گئے, پھر ہم نے دیکھا کہ ایک خطا غلطی کتنی جس کو ہم کہیں گے نقصان دہ ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح شیطان ہمارا کھلا دشمن ہے اور کبھی بھی وہ ہمیں صحیح رائے نہیں دے سکتا. اسی طرح ہم نے دیکھا کہ جو ہے جنت سے نکالے جانے کی وجہ ایک چھوٹی سی چیز تھی کہ اللہ تعالیٰ کی ایک منع کردہ چیز سے آدم علیہ السلام نہیں رکے. تو دنیا میں بھی جو اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے اس سے ہمیں بچنا چاہیے, ٹھیک ہے, اور شیطانی تعلیمات سے ہمیشہ اپنے آپ کو بچانا چاہیے. یہ چند باتیں تھیں بھرت جو آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے واقعے سے ہم لوگوں نے سیکھی.